अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या अल्लाह, जो लेक्चर आज से शुरू हो रहे हैं ख़ास तौर पर आगे एंड तक, उनको मेरे तलबा के लिए सीखना समझना आसान कर दे और उनके सीने की जो गिरहें हैं वो खोल दे ताकि वो इसको आसानी से समझ पाएँ। आमीन या रब्बल आलमीन। और मेरे लिए समझाना सिखाना आसान कर दे कि मैं आसान तरीके से इन लेक्चर्स को डिलीवर कर पाऊँ और जो चीज़ है वो आगे पहुँचा पाऊँ ताकि हम सब मिलकर तेरी किताब को समझ सकें, तेरे नबी के फरमान को समझ सकें, तेरे नबी की अहादीस को भी हम समझ सकें। आमीन या रब्बल आलमीन। हमारी मदद फरमाना। जी, तो आज से हम जो टॉपिक शुरू कर रहे हैं, गुज़िश्ता लेक्चर में आपने देखा, हम वैसे गुज़िश्ता लेक्चर शुरू कर चुके हैं जिसमें हमने मफ़ऊल के टाइप्स पढ़े थे। मफ़ऊल बिही, मफ़ऊल मुतलक, मफ़ऊल लिअजलिही जिसे मफ़ऊल लहू भी कहते हैं, मफ़ऊल फीह और मफ़ऊल माअहू, जिसमें से मफ़ऊल माअहू बहुत बहुत ही कलील इस्तेमाल है। मफ़ऊल बिही जो बराह रास्त इफेक्ट होता है फ़ेल मुतअद्दी के लिए, और मफ़ऊल फीह जो हमें फ़ेल के होने का वक्त बताता है। मिसाल के तौर पे सिंपली अगर हम एग्जाम्पल लें कि एक फ़ेल है मारना, मारा। अच्छा, मारा के बारे में हमें कितनी बातें जाननी हैं, कितने काम हो सकते हैं। पहली चीज, किसको मारा, किसको मारा, डायरेक्ट मफूल। दूसरी चीज, क्यों मारा, वजह बताई, क्यों मारा। यानी अब ये हम जो सोचे तो ये हमारे आम जिंदगी में भी ये चीजें आती हैं, क्यों मारा। तीसरी बात, भाई कब मारा, कब मारा। अच्छा, कब मारा। आखिर में कितना मारा, कितना मारा। अब देखें, ये चार चीजें होती हैं किसी भी फेल में, फिर ये चार चीजों को हमने गौर करना होता है। अब लाजमी नहीं कि हर चीज जो है वो हर फेल में मौजूद हो, कभी कोई तस्करा होती है, कभी कोई तस्करा होती है, तो ये नॉर्मल बात है। तो आप लोगों ने मफूल, चार मफूल की अकसाम को इस तरह से याद रख लेना है। किसको मारा, क्यों मारा, कब मारा और कितना मारा। कितना मारा मफूल मुतलक, कब मारा मफूल फी, क्यों मारा मफूल लिअजलिही या मफूल लहू कह लीजिए, और जिसको मार पड़ी वो फिर मफूल बिही हो गया। चले जी, हम अपने आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो आज से हम क्या करेंगे, हमने शर्त के हिस्से को थोड़ा सा छेड़ा था कि जवाजिम में एक हर्फ होता है जो फेल मुजारे को मजजूम कर देता है, वो है इन। और हमने वहां पर बस इतना पढ़ लिया था कि इन तद्रिब अद्रिब, अगर तुम मारोगे तो मैं भी मारूंगा, यानी शर्त और जवाब शर्त। आज से जरा हम उस टॉपिक को खोलेंगे और उसे हमें मजबूरन दो हिस्सों में तकसीम करना पड़ेगा, क्योंकि ये दो तरह का टॉपिक है। आइए जरा चीजों को हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। मिस नादिया, बुलाइए पहले स्टूडेंट को। जी सर, जोया आएंगी और उनकी तरफ शोर है उसका, दिवाली का। देखते हैं, आइए जोया। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओके जी, बस आप रहने देनी, बहुत शोर है। नो, अल्लाह ताला इनको गर्क गर्क करे, इनको इनको अल्लाह ताला पहले तो दुआ हिदायत दे, अगर हिदायत नसीब में है तो इनको दुनिया में भी इनकी जिंदगी जहन्नम बना दे और आखिरत में भी ये दिवाली मनाने वालों की। जोया आप म्यूट कीजिए। जी मिस। आयशन, बल्कि अक्सा आप आइए। अक्सा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, तो जरा पढ़ें क्या लिखा है। हम मुख्तसरन ये पढ़ चुके हैं कि इन फ़ेल मुज़ारे को मजज़ूम करता है और शर्त के मानी पैदा करता है। आगे पढ़ें। लेकिन जुमले को शर्तिया बनाने के लिए और भी ऐसे अस्मा या हुरूफ है जो जुमले को शर्तिया बना देते हैं। आगे पढ़ें। उनमें से कुछ ऐसे फ़ेल है जो फ़ेल मुज़ारे को मजज़ूम करते हैं।
हालांकि वो जवाजिम में से नहीं है, लेकिन जब वो जुमले शर्तिया के लिए आते हैं तो वो फेल मुजारे को मजजूम कर देते हैं। आगे पढ़िए। कुछ ऐसे हैं जो जुमले को शर्तिया तो बनाते हैं लेकिन मजजूम नहीं करते, आगे पढ़िए। और कुछ ऐसे हालात भी होते हैं जिसमें शर्त तो मजजूम हो जाती है लेकिन जवाब शर्त मजजूम नहीं होती। वेरी गुड, माशाअल्लाह। आगे। इन तमाम बातों को हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे। माशाअल्लाह। तो इन तमाम बातों को हम आज के लेक्चर से शुरू करेंगे। इसमें से कुछ आज होंगी और कुछ अगले हिस्से में होंगी। फेल मुजारे को हमने पढ़ लिया था कि इन शर्त के लिए आता है, फेल मुजारे को मजजूम कर देता है और शर्त के मानी पैदा करता है, यानी अगर तुम मारोगे तो फिर मैं भी मारूंगा। लेकिन जुमला को शर्तिया बनाने के लिए और भी अस्मा है, यानी और भी ऐसी चीजें हैं जो जुमला को शर्त के मीनिंग में कन्वर्ट कर देते हैं। उनमें से कुछ ऐसे हैं जो फेल मुजारे को मजजूम करते हैं, हालांकि वो पार्ट ऑफ जवाजिम नहीं है। जवाजिम कौन कौन से हैं? जैसे इन, और कौन सा है याद है? लम, लन, लम, नो लम, लामे अमर, जी सर, और लाए नहीं। जी सर, ये चार चीजें हैं जो जवाजिम कहलाती हैं, यानी फेले मुजारे पर आएंगी तो फेले मुजारे लाजमी मजजूम होगा। ये चार चीजें हैं। लेकिन इसके अब जुमला शर्तिया एक अलग से चीज है, तो इसमें जब फेले मुजारे को मजजूम करने के लिए और भी कुछ चीजें हैं, हम उनको आज मुतालिया करेंगे। जी, तो ऊपर पढ़िए क्या लिखा है, पहले ये हेडिंग पढ़िए। सर शो नहीं हो रहा स्क्रीन पर। जी सर, अब दिखा। अदातुन की जमा अदवातुन है। पहले हेडिंग पढ़िए, पहले हेडिंग पढ़िए। अदवातु शर्त, अदवातु शर्त। अब इसकी डेफिनेशन पढ़े। अदातुन की जमा अदवातुन होता है। इसके मानी है सामान, मवाद, मटेरियल, आलात, लवाजिम, मुतालिका सामान, पुर्जे। पुर्जे, गुड। यानी ऐसी चीजें जो जुमला को शर्त बनाने के लिए इस्तेमाल होती हैं, उसको अरबी जबान में क्या कहते हैं? अदावात। और ये जमा है अदातुन की। चलें जी आगे चलते हैं, पढ़ें क्या लिखा है। अदवातु शर्ती जाजिमा। आगे बढ़िए। अदवातु शर्ती गैरु जाज़मा। जाजिमा, जाजिमा है ये, टाइपिंग की मुझसे हो जाती है गलती। जाजिम जवाजिम में से है ना, जाजिमतुन। सो अदवातु शर्ती जाजिमतुन, यानी ऐसी अदवात, ऐसे इंस्ट्रूमेंट, ऐसे आलात, ऐसे पुर्जे, ऐसा मटेरियल, ऐसा सामान, मवाद जो क्या करता है? फेले मुजारे को मजजूम कर देता है। और फिर दूसरे से में कौन सी तकसीम है? ऐसी चीजें जो मजजूम नहीं करती। ये हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। आज टोटली हम इस पर बात करेंगे। पढ़ें, पहला क्या है? इन। इन। इन से क्या मीनिंग क्या पैदा होता है? इन शर्त का मीनिंग देता है। तो उर्दू में क्या अगर मीनिंग करते हैं? अगर का मीनिंग करते हैं। ओके, अगला पढ़िए। माँ। उससे अगला पढ़िए। मन। आगे पढ़ें। महमा। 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 अगला पढ़ें। मता। आगे पढ़ें। सर शो नहीं हुआ जी। अय्याना, ऐनमा, अन्ना, हैसुमा, अय्यू। अच्छा ठीक है जी। ये हो गए, ये वो अब देख लें कितने सारे हैं, 1 2 3 4 5 6 और 4 10 हैं ये अदवात शर्त जो फेल मुजारे को मजजूम कर देते हैं। अब इसमें से जो जवाजे में कौन है? वो सिर्फ ये अकेला है, इन। बाकी नहीं करते हैं, बाकी नॉर्मल आते हैं। लेकिन ये जब शर्त के मीनिंग पैदा करेंगे, जब ये शर्त के तौर पर इस्तेमाल होंगे, तो फिर इसके बाद आपको फेले मुजारे मजजूम मिलेगा अगर जुमला शर्त के लिए होगा। अब हम एक और डेफिनेशन एक और चीज देखते हैं कि इन हर्फ कहलाता है। साइलेंट कर दें। अब
ان حرف کہلاتا ہے اور باقی سب اسما ہیں. یہ تقسیم ہم کیوں کر رہے ہیں کہ جو حرف ہوتا ہے اس کی جملے میں اعراب نہیں ہوا کرتے, یعنی ہم اس کو جملے میں مبتدا خبر کوئی فاعل مفعول نہیں بنا سکتے, لیکن جب بھی ہم کسی چیز پر اسم کا اطلاق کر دیتے ہیں تو پھر ہمیں اسے جملے میں کوئی نہ کوئی مقام دینا پڑتا ہے. یہ بات یاد رکھیے گا ہمیشہ, کوئی بھی چیز جب حرف آ جائے گی تو پھر وہ جملہ جو ہے اعراب سے آزاد ہو جائے گا, یعنی ہم اس کو اعرابی طور پر کہیں فاعل مفعول وغیرہ نہیں کہیں گے, وہ ایک الگ سے جملہ ہوگا جس کے شروع میں حرف آ جائے. اسی طرح جب اسماء آتے ہیں تو پھر ہمیں یا تو مبتدا یا خبر یا مجرور یا پھر ہمیں اسے بنانا پڑتا ہے فاعل یا مفعول, تو یہ چیزیں ہمیں بنانی پڑتی ہیں. یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں لیکن ایک ریپیٹیشن کے لیے کہ یہ فرق ہے ان میں کہ ان حرف ہے باقی اسماء ہے. مزید ڈیفینیشن دیکھتے ہیں ہم. چلو ایک اور ہے, وہ بھی 11واں, کیفا ما. کیفا ما, اچھا ان میں سے قرآن میں کثیر الاستعمال ہے ان, دوسرے نمبر پہ ہے من. یہ دو ہیں کثیر الاستعمال. اینما کی 2-3 ایگزامپل ہیں, ایو کی بھی 1-2 ایگزامپل ہیں, یا پھر یہ نمبر 1 ہے قرآن مجید میں کثیر الاستعمال اکثر, اس کے بعد 2 ہے من, اور پھر تیسرے نمبر پر ہے ما. یہ استعمال کے طور پر قرآن مجید میں شرط کے لیے جو استعمال ہوا ہے, تو یہ 3 ہیں کثیر الاستعمال قرآن میں, جس میں نمبر 1 ہے ان, پھر من اور پھر ما. ابھی ہم تھوڑا مزید تفصیل دیکھتے ہیں کہ آخر میں یہ ہیں کیا کیا. دیکھیں جی, ادوات الشرط ہم نے پڑھ لیے, یہ ہم نے دیکھ لیا. اب ہم دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. مس نادیہ اسٹوڈنٹ کو بلائیے. سمیہ آپ آ جائیے. جی سر. آج کی کلاس میں جب ہم پریکٹس کر رہے ہوں گے تو اعراب کے اسٹوڈنٹ بھی ہاتھ کھڑا کر سکتے ہیں. جی تو پڑھیے کیا لکھا ہے میں نے ابھی, کیا سامنے آیا ہے. سر شرط آگے, کیا آگے ہے غیر عاقل. تو ما غیر عاقل کے لیے استعمال ہوتا ہے. آگے من عاقل. اوکے, یہ چونکہ یہ اسماء موصولہ ہیں تو ما اس میں موصول جو ہے یہ ہوتا ہے غیر عاقل کے لیے, من اس میں موصول ہوتا ہے عاقل کے لیے. اس کا باقی اس میں موصول سے فرق یہ ہے کہ الذی واحد مذکر کے لیے, الذین جمع مذکر کے لیے, ٹھیک ہے. لیکن جی جی یہ جو ان شرطیہ ہے یہ ما ہے, ٹھیک ہے, ما اور من, اس کا فرق کیا ہے. ما واحد مثنیٰ جمع کی قید سے آزاد ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ واحد مثنیٰ وغیرہ کی قید سے, جمع کی قید سے آزاد ہوتا یہ ہے. واحد کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے, جمع کے لیے بھی, مثنیٰ کے لیے بھی. من بھی اسی طرح سے, مذکر کے لیے, مؤنث کے لیے, تو اس کو اسی لیے مشترک کہا جاتا ہے. البتہ ہم اس میں موصول کے ٹاپک پر واپس آئیں گے, ہم ایک ایک کو تفصیل سے دیکھیں گے. اگلے کے بارے میں پڑھیے کیا ہے. مہما جو ہے وہ غیر عاقل. آگے پڑھیں. متا زمانہ, ایانا زمانہ, کیفما حال, اینما مکان, انا مکان, حیثما مکان, ایو عاقل غیر عاقل زمانہ مکان. ویری گڈ. سو ایو یہ چاروں چیزوں کے لیے استعمال ہو جاتا ہے, عاقل کے لیے بھی, غیر عاقل کے لیے بھی, زمانہ کے لیے بھی, اور مکان کے لیے بھی. ابھی ہم ایک ایک ایگزامپل لیتے ہیں پھر دیکھتے ہیں. جی تو جملہ پڑھیں. ان تضرب اضرب. جی تو تضریب کا فاعل کیا ہے, انتا. کیا مطلب ہوگا جملے کا. اگر تم مارو گے میں ماروں گا. اگر تم مارو گے تو میں بھی ماروں گا. اگلا پڑھیے. ما تشرب شرب, اشرب. شرب, شاری بھائی شرب باب سامیہ سے ہے جی نا. سر. ما تشرب اشرب. جی سر. میں آپ تمام اسٹوڈنٹس کو یہ بات بتاتا چلوں, تھوڑا سا احساس بھی ہو سکتا ہے آپ کو کبھی ہو جائے,
یہ کی بورڈ سے عربی اردو ٹائپنگ ہمارے لیے اتنی آسان نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو اس جی میں مجھ سر. سے یہ مسٹیک ہو جاتی ہیں, اور اب آپ بیٹھ کے اندازہ لگائیے گا کہ آخر میں نے اس پہ کتنی محنت کی ہوگی, پھر بھی مجھ سے یہ مسٹیک ہلکی پھلکی ہو جاتی ہیں. ما تشرب اشرب, تو کیا مطلب ہے؟ سر اس ماں کا اس میں بھی شرط کا ہی مفہوم دینا ہے اگر ہی بولیں گے. دیکھیں ماں ہوتا ہے غیر عاقل کے لیے, جی تو جو یہ ماں اس میں موصول ہے, تو کیا مطلب ہوا؟ جو تم پیو گے میں پیوں گا. ہاں جی, یہ اگر ساری دکان میں فٹ نہیں کر دینا, جی سر اسی میں پوچھ رہی تھی. جی سر. ٹھیک ہے, یہ جو ساری چیزیں میں نے لکھی ہیں یہ اسی لیے ہے کہ آپ کا دھیان یہاں بھی رہے, ہر چیز بھی اگر ٹھیک. ڈالنی ہے تو پھر تو کام ہو گیا. ما تشرب اشرب, اب دیکھیں ماں, اب یہ کسی چیز کا اس طرف اشارہ ہے نا کہ جو چیز تم پیو گے اشرب میں بھی پیوں گا, تو ماں نے کیا جی کیا؟ ما تشرب فعل مضارع کو مجزوم کر دیا اور جی جواب سر. شرط آ گیا. ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ یہ تمام شرط کے لیے کام کر رہے ہیں؟ کیسے پتا چلے گا؟ کوئی اندازہ بتائیے, آپ کو کیا اندازہ ہوا؟ جی سر. سر فعل مضارع مجزوم ہوگا سر. فعل مضارع مجزوم ہوگا, یہ کنفرم ہو جائے گا کہ شرط بن کر آ رہا ہے, اس کا مطلب آگے کہیں جواب شرط ہو سکتا ہے. اگلا پڑھیے. جی. من یعمل سوءا ینل جزاءہ. گڈ, تو بتائیے کہاں تک شرط ہے اور کہاں سے جواب شرط ہے؟ جی سر یہ شرط جو ہے من یعمل سوءا پھر ینل جزاءہ, یہ اس کا جواب شرط ہے. گڈ, سو من اس میں موصول یہاں پر شرط کے کام کر رہا ہے, عاقل کے لیے ہے, سو کیا ترجمہ ہوگا؟ من یعمل سوءا, جو سر سون مطلب برائی والا, جو برائی جی والا جی, عمل کرے. جو جو برا برا عمل. کرے گا, بس عمل کا بیچ میں اضافہ نہ کریں, جی سر جو برا عمل کرے گا. عمل کا اضافہ ینل نہیں کریں. جو برا کرے گا. ہاں, جو برا کرے گا, جو برا ینل کرے گا. ینل سر ینل یعنی وہ. نالا ینالو, نالا ینالو, نالا ینالو, اس کا مطلب ہوتا ہے حاصل کر لینا, پا لینا, کسی چیز کا حاصل کر لینا. نالا ینالو تو کیا ہے؟ ینل جزاءہ, تو کیا ترجمہ اس کا ہوگا؟ بدلہ, وہ اس کا بدلہ پائے گا سر. وہ بدلہ پا لے گا. ہاں. ماشاءاللہ اردو تو ہمیں اچھی آتی ہے, تو اردو کا لحاظ پورا رکھیں. من یعمل سوءا, جو برائی کرے گا, ینل جزاءہ, وہ اس کا بدلہ پا لے گا. اب دیکھیں ینل کا فاعل کون ہے بتائیے؟ جی سر اس میں جو ہے ہوا. ہوا, اور وہ اصل میں کون ہے پچھلے جملے میں؟ من کی طرف جا رہا ہے, من یعمل ہاں جو جی, کرے گا من برا. یعمل, یعمل کا فاعل ہے ہوا, جو جی من کو سر. ریپریزنٹ کر رہا ہے کہ من یعمل سوءا, کہ جو برائی کرے گا, ینل جزاءہ, وہ اس کی جزا پا لے گا. یہ جزاءہ میں ہو ضمیر کہاں جا رہی ہے؟ سر برائی کی طرف. ویس سوءا کی طرف, ٹھیک ہے, جو سوءا مفعول ہے اس کا. اب یہ سوءا جی کون سی ٹائپ کا مفعول ہے چار میں سے؟ سوءا برا عمل. سر یہ مفعول بھی. مفعول بھی ہے. جزاءہ کون سا مفعول ہے ینل کے لیے؟ اس کا سر یہ بھی مفعول بھی ہے. یہ بھی مفعول بھی ہے. گڈ, اگلا جملہ پڑھیں. مہما تکتم من تبائک یعلمہ الناس. یعلم الناس, سو مہما کا مطلب ہوتا ہے جو کچھ بھی. کیا؟ جو کچھ بھی. جو جی کچھ سر. بھی یا جو بھی. تک تم کون سا فعل ہے؟ تکتم تکتلو ختم. یہ سر فعل مضارع ہے. یہ فعل مضارع ہے. جی. تم تک چھپاؤ گے تم تکتم. جی سر. کون سے مضارع کے صیغے میں آخر میں میم آ رہا ہے؟ ذرا مجھے وہ دکھائیے جس میں تم آ رہا ہو. اوکے سر میں سمجھی ختم کاف تامیم اس کا وہ ہے روٹ ورڈس. تو ٹھیک ہے نا, کاف تامیم ہے نا, کاتما یکتمو, جی سر. تو تک تم. سر تو تک تم چھپاؤ گے.
सही है ठीक है कातमा यक्तुमु, तक्तुमु था, ठीक है, जी सर। तक्तुमु। तो तक्तुमु फेल मुजारे कौन सा सीगा, माजरत चाहता हूँ, माफ कीजिएगा। जी सर, ये उसका तक तुम वो उसका है। हाजिर का है सर। हाजिर का है, बहरहाल माफ कीजिएगा, मुझसे गलती हुई यहाँ पर। सो तक्तुम हाजिर का सीगा है, कौन सा सीगा है, वाहिद, मुजक्कर, मुअन्नस, जमा, क्या? ये वाहिद ही है। वाहिद है, तो फाइल क्या है इसका? अंत। अंता। मा महमा तक्तुम मिन तबाई का, ये तबाई उन, ये तबा उन की जमा है, यानी इंसान की अंदर की जो क्या होती है, उसको क्या कहते हैं, तबीयत, तभी तबीयत, ठीक है। महमा तक्तुम मिन तबाई का, यानी तुम जो भी अपनी तबीयत में से छुपाओगे होगा क्या? या लम्हुन्नासु, क्या लोग मतलब उसे हुआ? जान लें। लोग उसे लोग जान उसे लेंगे, यानी तुम नहीं छुपा सकते मोहम्मद तारिक, तुम अपनी तबीयत के अंदर जो तुम्हारी खराबियां हैं उसको नहीं छुपा सकते, वो जाहिर हो जाती हैं, छुपाया कुछ नहीं जा सकता। इंसान जो नेचुरली है वो कहीं ना कहीं से बाहर आ जाता है। तो या अलम जो है ये जवाब शर्त है, यहां तक फेल शर्त था। या अलम का फाइल कौन है? अन्नासु। अन्नासु, वेरी गुड। और ये हु कहाँ जा रहा है? वो जो छुपाते हैं, तबाई का जो तुम हाँ छुपाओ। जी, ये इसकी तरफ जा रहा है। ये वाहिद नहीं आना चाहिए था, ये जमा आना चाहिए था। या अलम हन्नासु, या अलम हन्नासु, वाहिद मुअन्नस आना चाहिए, वाहिद मुअन्नस आना चाहिए था, क्योंकि ये जमा का गैर इसम है, गैर आकिल की जमा है। बहरहाल अगले जुमले पर आइए। मता तज़हब अज़हब। जी, जब तुम जाओगे मैं जाऊंगा। आवाज गई आपकी। जब तुम जाओगे मैं जाऊंगा। जब तुम जाओगे मैं जाऊंगा। अब देखें, मता, अगर मैं जुमले को कर दूं मता तज़हबू, अब क्या मतलब होगा इसका? जब तुम सब जाओगे। नहीं नहीं, अब जुमला ये इस्तिफामिया बन गया है, सीधा सीधा, मता जी तज़हबू, जी सर, ये मैं तुम समझी कब वाव वाला है। जाओगे, तुम कब जाओ। तुम कब जाओ, यही फर्क दिखाने के लिए किया मैंने कि जी कब ये सर। शर्त बन रहा है और कब नॉर्मल रह रहा है। मता तज़हबू, तुम कब जाओगे, और जी आप कहती हैं जी अज़हबू फलाने वक्त, तो मैं आगे से कहता हूं मता तज़हब अज़हब, तो तब तुम, जब तुम जाओगे मैं जाऊंगा। समझ आई बात की? तो जी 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 सर, समझ। ये फेल के मजजूम होने से बड़ी इंपॉर्टेंस पैदा हो रही है, जुमला शर्त बन रहा है और फिर उसका जवाब भी आ रहा है, वो भी मजजूम है। आगे पढ़ें। अय्याना ताती उक्रिम का। उक्रिम ताती। का, ये ताती था, या ड्रॉप हो गया मजजूम होने की वजह से। अता याती, आना, हमजा, ता, या, बाबदारा बस है, अता याती, आना। तो अयाना का मतलब है ये मुस्तकबिल के लिए होता है, ठीक है, जी मुस्तकबिल में आना, जमाने को जाहिर कर रहा है ना। तो अयान ताती उक्रिम का, अब उक्रिम कौन से बाब से है, कौन सा फेल है, बताइए। उक्रिम का। उफ इल। जी सर, ये बाबे फाल से। बाब फ़आल से, वेरी गुड। अकरमा युक्रिमु इकरामन, उक्रिम का। अब ये उक्रिम फेल मजजूम है, मंसूब है, क्या है? जी सर, ये मजजूम है। मजजूम है। और ये काफ क्या है? ये मफूल है। मफऊल है। तो क्या तर्जुमा हुआ, अय्यान ताती उक्रिम का? अ, कब आओगे, तुम आओगे। तुम जब आओगे मैं तुम्हारा इकराम करूंगा। जी सर, उक्रिम का। ठीक, चूंकि फर्क क्या है, देखिए मता हम गुज़िश्ता के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, जी और अय्याना खास तौर पर मुस्तकबिल के लिए होता है, जी। जब ठीक है। तुम ये आओगे। बस का मता और अय्याना का ये फर्क है कि अय्याना हमेशा मुस्तकबिल के लिए, अय्याना यौमुल क़ियामा, यौमुल क़ियामा कब होगी, और ये किसी बड़ी खबर के बारे में होता है, ठीक है, और किसी बड़ी बड़ी खबर खबर के के बाद। बारे में, बड़ी चीज के बारे में, ये फर्क है मता और अय्याना का। अगला पढ़िए। कैफ़ मा तुआमिलिन नास युआमिलूका। जी, कैफा मा असल में ये हाल होता है, कैफियत है
کیف آپ کو پتا حال ہے، اس کے ساتھ ما لگا ہوا ہے، یعنی جیسا بھی. اب دیکھیں تو عامل الناسا، اب بتائیے یہ فعل مجزوم ہے یا نہیں؟ جی سر یہ مجزوم ہے. یہ مجزوم ہے کیونکہ ملانے کے لیے زیر دی ہے. جواب شرط دیکھیے یعاملو کا. تو عاملو بتائیے کون سے باب سے ہے؟ مفاعلہ. مفاعلہ. ماضی مضارع کیا بن رہا ہے؟ اس کا ماضی بنے گا سر تو عامل. نو، عامل یعاملو. عامل معنی یعامل مفاعلہ، عامل یعاملو معاملتن. کیا مطلب ہوتا ہے؟ مقابلہ کرنے والا، مطلب اس میں برتاؤ مقابلہ کا کرنا. معاملہ مقابلہ ہوتا ہے. میں سر وہ باپ کا معنی بتا. نہیں، باب کے معنی میں معاملہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ معاملہ کرنا، معاملہ کرنا، آپس میں برتاؤ کرنا. چیز برتاؤ کرنا. تو عامل الناسا منصوب کیوں ہے؟ مفعول ہے سر اس کا. مفعول ہے. تو عامل کا فاعل کیا ہے؟ انتا. انتا. جواب کیا آ رہا ہے؟ یعاملو کا. کیا یہ مجزوم ہے؟ جی سر یہ مجزوم ہے. کیسے؟ یعاملونا تھا، مجزوم ہوا تو نون ڈراپ ہو گیا سر. ویری گڈ. سو یعاملو کا فاعل کیا ہے؟ اس میں ہم ہے. کون ہے؟ کیف تعامل کدھر جا رہا ہے؟ ناسا. سر ناس ناسا کی کی طرف طرف. جا رہا ہے. تم جیسا لوگوں کے ساتھ برتاؤ کریں گے وہ تمہارے ساتھ ویسا ہی کریں گے. ایسا ہی ہے. جی سر. تو کیا میرے اسٹوڈنٹ میرے ساتھ ویسے ہی برتاؤ کریں گے جیسا میں کرتا ہوں؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ ویسے ابھی تک جی تو ہو رہا ہے میرے ساتھ، ابھی کل 2-3 دن میں میرے ساتھ وہ برتاؤ ہو رہا ہے. الامان الحفیظ. اگلا جملہ پڑھیں. شو نہیں ہوا ابھی تک سر. اب ہو گیا. اینما تکونوا یدرککم الموت. ویری گڈ. اب دیکھیں اینما کس چیز کے لیے ہوتا ہے؟ ذرا پیچھے میننگ کی طرف غور کر لیں. مکان کی طرف. مکان کے لیے، کہاں. یعنی جگہ سے تعلق ہو گیا. اب دیکھیں تکونو، اب یہ فعل ناقص ہے، اس کا اسم جی کیا ہے؟ سر اس میں سر یہ ہے انتم. انتم. ٹھیک ہے، انتم خبر نہیں ہے بس. اینما جی تکونو کیا ترجمہ ہوگا؟ اینما تکونو تم کہاں، تم جہاں بھی ہوگے. تم جہاں بھی ہو. اینما یعنی اینما جہاں بھی جاؤ اللہ موجود ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. سو اینما تکونو تم جہاں بھی ہوگے، ہوگا کیا؟ جواب شرط آ رہا ہے دیکھیں. ادرکا یدرک مطلب ہوتا ہے پا لینا، باب فعال سے. یدرککم الموت، یدرک کا فاعل کیا ہے؟ الموت. موت تمہیں الموت. پالے. اور کم کیا ہے؟ مفعول. مفعول. یعنی تم جہاں بھی جاؤ گے موت تمہیں پالے گی. اگلا جملہ پڑھیں. اچھا ابھی دیکھیں، یہ ابھی ارشد شریف جو ہے وہ اس کا وہ جو بھی اس کے ساتھ ہوا ہے اللہ اس کی مغفرت فرمائے. باقی ہم کسی کے گناہ ثواب اور اس کی زندگی پر بات نہیں کرتے. اب دیکھیں موت سے بھاگے ہیں جی، ہمارے پیچھے لگے ہوئے ہیں. کوئی کہنے والے کہتے ہیں اللہ ہی جانتا ہے اصل حقیقت کیا ہے. بھاگ کے دبئی تشریف لے گئے، دبئی سے کینیا چلے گئے. اینما تکونوا یدرککم الموت. نہیں بھاگ سکتے، جہاں تمہاری لکھی ہے موت تمہیں وہاں کھینچ کر لے کر جائے گی. یہ حدیث پڑھی ہے آپ نے جی سر سنا ہوا میں. کہ انسان کی موت جہاں لکھی ہوتی ہے وہاں اس کو کوئی نہ کوئی وجہ کھینچ کر لے جاتی. چل بھائی چلیے ہوتے، تیرا ٹائم آ گیا، لیکن تیرا ٹائم لکھا ہوتے ہے. اینما تکونوا یدرککم الموت لا فرار من الموت. موت سے کوئی فرار نہیں، کوئی فرار نہیں بھائی. جہاں لکھی ہے وہاں آئے گی. انسان کو اسی پر بھروسہ رکھنا چاہیے کہ بھائی موت سے ہم نہیں بھاگ سکتے، موت کے ڈر سے ہم کہیں نہیں بھاگ سکتے. وہیں آئے گی جہاں اللہ نے لکھ دی ہے. اگلا جملہ پڑھیں. انا ینزل ذو العلم یلقا تکریما. انا ینزل، انا ینزل ذو العلم یلقا تکریما. چلیں اس جملے کو میں کروا دیتا ہوں. دیکھیں ینزل مجزوم ہو گیا اور ذو العلم اس کا فاعل ہو گیا. آپ کو پتا ہے ذو ذا زی، اب ذو حالت رفع میں تو اس کا فاعل ہے. یعنی علم والا جہاں بھی اترے گا
यल्का तकरीमन, लकिया यल्का यानी मुलाकात करना, पा लेना, किसी चीज का मिल जाना किसी को। सो यल्का तकरीमन हुआ फाइल, वो वापस उसी जुल इल्म की तरफ, ये मजूम हो गया, या ड्रॉप हो गया, लकिया यल्का है, तकरीमन मफऊल हो गया। यल्का तकरीमन वो इज्जत पाएगा, एहतराम पाएगा। अन्ना यंजिल जुल इल्मी यल्का तकरीमन, यानी इल्म वाला जहां भी जाएगा उसकी उसकी इज्जत की जाएगी, उसका एहतराम किया जाएगा। अगले जुमले पर चलते हैं। हैसुमा यंजिल मत्रू, ये हम आगे अभी प्रैक्टिस, बहुत लंबी चौड़ी प्रैक्टिस है, इसमें हौसले के साथ बैठे, लेक्चर लंबा है। अगर किसी को अभी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो घर में किसी को कह दें चाय शाय बना लें, चाय पी लें, फ्रेश हो जाएं। आबे इसमें मैंने आपसे बहुत प्रैक्टिस करवानी है, क्योंकि ये अरबी जबान का कुरान मजीद के हवाले से इंतहाई अहम टॉपिक है, इंतहाई अहम, और इसको आज की ही सीटिंग में मुकम्मल करना भी जरूरी है ताकि ये सब आपके जहन में बैठ जाए। और इंशाल्लाह जब आप लेक्चर से एंड उठे, अभी तो कुछ चीजें आ गई हैं जो नई चेंज होनी है, ये तो अभी मैं आपको इन अस्मा के बारे में पढ़ा रहा हूं, उनको दिखा रहा हूं एक दफा कि ये कैसे आते हैं, फिर अभी हम मजीद आगे प्रैक्टिस करेंगे। हैसुमा मकान होता है जहां से भी, सो हैसुमा यंजिल मत्रू यानी ज़र्उ, यानी बारिश, अब ये जहां भी होता है, हैसुमा जहां भी यानी मकान है ना, जहां भी बारिश होती है यानी बारिश उतरती है। अब देखिए फेल मजूम हो रहा है, और ये इस पर हम डिटेल में अभी बात करते हैं कि ये दोनों पोर्शन क्या कहलाते हैं। यनिम, अब मिलाने के लिए देंगे जेर, यनिम ज़र्उ, खेती उगने लगती है, फल फूलने लगती है। अगला है अय्यू। अब अय्यू को मैंने आपको 4 शक्लें बताई हैं कि अय्य यौमिन तुसाफिर उसाफिर, इसका एक फर्क है। देखिए बाकी ये सारे जो हैं ये मबनी अस्मा है, ये कैफमा, ऐनमा, ये सब मबनी है। मबनी से मुराद ये है कि इनके आराब नहीं बदलते ना, रफा नस्ब जार, अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट रफा नस्ब जार हो सकते हैं लेकिन बज़ाहिर नजर नहीं आते, लेकिन इसका इराब नजर आता है, अय्यू, अय्या, अय्यी, लेकिन ये जुमले पर डिपेंड करता है। अब देखें, अय्य यौमिन यानी जिस दिन भी तुसाफिर, तुम सफर करोगे, साफर युसाफिरु, उसाफिर जी मैं भी सफर करूंगा, यानी जिस दिन तुम सफर करोगे मैं भी उसी दिन सफर करूंगा। अय्य शैइन ताकुल, तुम कुछ भी खाओगे, आकुल मैं खाऊंगा। अय्य मकान तजलिस अजलिस, जिस किसी जगह पर तुम बैठोगे मैं भी बैठूंगा, यानी मैं भी वहीं बैठूंगा। अय्यु शख्सिन याती, अब ये याती होना चाहिए था, ये मैं या लिख गया जल्दी में। जो आदमी भी आएगा, युक्रिमहु, वो उसका इकराम करेगा। अय्य शख्सिन याती, अब ये होना चाहिए था याती ही, यानी जो शख्स भी उसके पास आएगा वो उसका इकराम करेगा। चलें, ये तो मकसद इस पेज पर अभी प्रैक्टिस बाकी है, आगे है, पूरी फिल्म आगे बाकी है। ये आपको सिर्फ मैंने ये चीजों को जरा दिखाना था कि ये जो मीनिंग आ रहे हैं ये किस तरह एडजस्ट होते हैं। आगे चलते हैं, पढ़िए जी, मिस क्या लिखा है? जी सर, अभी आ गया। उसलूब शर्त, नीचे है, जुमला नीचे क्या शर्त, लिखा है? जी सर, जुमला शर्त और जुमला जवाब से मिलकर जुमला शर्तिया बनता है। यानी जुमला तो शर्त और जुमला तो जवाब से मिलकर जुमला शर्तिया बनता है। आगे देखें, जुमला तो शर्त, पढ़ें। जी, फेलु फेल फेलु शर्त फेल मुदारे फेअलु मजमूम शर्त, भी हो सकता है। फेअलु जी सर, शर्त, फेलु शर्त फेल मुदारे मजमूम भी हो सकता है और माजी भी हो सकता है। माजी होने की सूरत में ये मुस्तकबिल पर दलालत करेगा। यानी अगर माजी आ जाए तो माजी भी आ सकता है, लेकिन वो किस पर दलालत करेगा? मुस्तकबिल पर। मुस्तकबिल पर। अगला पढ़िए, जुमला तो जवाब शर्त, जुमला तो जवाब शर्त। जी, आगे पढ़ें। जुमला तो जवाब शर्त कायदे के हिसाब से मुदारे मजमूम होगा या फेल माजी होगा। हाँ जी, यानी जुमला जवाब शर्त फेल माजी भी हो सकता है। आगे, अगर जवाब शर्त मुदारे मजमूम या माजी ना हो और वो मंदरजा ज़ेल 7 चीजों पर मबनी हो तो इसके साथ फा का लगना जरूरी हो जाता है। वेरी गुड। तो आज हम पहला फा पढ़ने लगे हैं। अब तक के 66 लेक्चर में इसका तज़करा नहीं आया था, अब ये चीजें हम आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके करेंगे। तो इस फा को फा जज़ाइया
ٹھیک ہے, کیا کہتے ہیں, فا جزائیہ. فا جزائیہ, یا یہ بھی کہا جاتا ہے فا جواب الشرط, یا یہ بھی کہا جاتا ہے فا رابطہ جواب الشرط, یعنی جی رابطہ پیدا کرنے کے لیے. لیکن یہ کب آتی ہے, اسٹیٹمنٹ پر غور کریں. جی سر, جب جواب شرط مضارع مجزوم یا ماضی نہ ہو اور کوئی نہ 7 ہو, چیزوں پر مبنی. ہاں, اور 7 چیزیں ہوں, یعنی جواب جی الشرط میں یہ 7 چیزیں ہوں تو اس پر فا کا آنا لازم ہے. کیا ہے سسٹر؟ جی سر, فا کا آنا لازم ہے اس پر. لازم ہے. تو اب دیکھیں, اب آپ کے سامنے آئیں گی. پہلے میں آپ کو کچھ ایگزامپل کراؤں گا, اینڈ پہ آپ سے پہچان کرواؤں گا باقاعدہ قرآن مجید کی آیات کی. بتائیں کہ کون سا جواب شرط ہے, کون سا شرط ہے. اوکے, کون کون سی چیزیں ذرا پڑھتی جائیے گا. پہلا کیا ہے؟ جملہ اسمیہ, اور دوسرا ہے جملہ تلبیہ. جملہ تلبیہ. جملہ تلبیہ کیا ہوتا, پڑھیں. جی سر, جملہ تلبیہ فعل امر, فعل نہیں اور استفہام. استفہام, ویری گڈ. یعنی جواب شرط میں, جواب شرط اگر جملہ اسمیہ سے شروع ہو تو اس پہ پہلے فا آئے گا, ٹھیک ہے. جی, اور جملہ تلبیہ ہو, یعنی یہ 3 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ہو تو وہ بھی فا سے شروع ہوگی. اگلی بات پڑھیں. سین یا صوفہ ویری اور گڈ. مائے سین نافیہ صوفہ کس پہ آتا ہے؟ مضارع پر آتا ہے سر. صرف فعل مضارع پہ آتا ہے, ٹھیک ہے, فعل مضارع پہ آتا ہے. یعنی اگر سین سے ہوگا, یعنی سیعلم یا سیفعل, تو فا سے شروع ہوگا, اور سوفا بھی فا سے شروع ہوگا. اور ما نافیہ آ جائے تو بھی ما نافیہ کے ساتھ فا کا آنا ضروری ہے. آگے پڑھیں. لن اور قد. لن آ جائے تو بھی فا سے شروع ہوگا, قد آ جائے تو بھی فا سے شروع ہوگا. فعل جامد. فعل جامد. فعل جامد کیا ہوتا ہے؟ فعل جامد سمپل سیدھی سی بات ہے, لیسا. لیسا ایسا فعل جس کا یا تو مضارع نہ ہو, ٹھیک ہے, صرف ماضی ہو. اب لیسا صرف ماضی میں ہے نا, ماضی کی گردان جی ہے اس سر. کی. اور ایسا جی, فعل جس کا کوئی امر بھی نہ بنتا ہو, جس کا کوئی امر بھی نہ بنتا ہو. امر بھی نہ بنتا ہو, تو لیسا ہے. اور ایک اور ایگزامپل ہے اس کی, عصا. قریباً, ان قریب یا قریباً, یہ ابھی ہم نے فعل پڑھنا ہے, عصا. اس کا بھی مضارع نہیں ہے اور نہ ہی اس سے امر بنتا ہے, تو یہ بھی صرف ماضی ہے, یہ بھی صرف ماضی ہے. اگر یہ آ جائیں تو ان کے ساتھ بھی فا کا لگنا ضروری ہے. ابھی ہم فعل جامد کو تھوڑا لیٹر آن دیکھیں گے. یہ 7 چیزیں آ گئیں. دیکھیں پھر وہی بات کہتا ہے, چلوں عربی آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے, عربی قرآن مجید آپ کے سامنے موجود ہے. جب آپ کو یہ چیزیں پتہ ہوں گی آپ آسانی سے پک کر لیں گے. اچھا یہ شرط ہے, یہ جواب شرط ہے. اگر تو یہ 7 چیزیں ہوں گی تو جواب شرط فا سے شروع ہوگا, یہ نہیں ہوں گی تو پھر فعل ہوگا, اور فعل مضارع ہوگا تو مجزوم ہوگا, ماضی ہوگا تو ویسے کا ویسے لکھا ہوگا. پیچھے آپ کو بتا دیا کہ کون کون سی چیزیں ہیں جو فعل شرط سے پہلے ہو سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانی کرے آپ کو سمجھانا اور آپ کا سمجھنا. چیزیں وہی ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں, بس اس میں اب ٹیکنیکل چیزیں داخل ہو رہی ہیں. پوائنٹ پڑھیں. اگر فعل شرط مجزوم اور جواب شرط میں جملے پر صوفہ یا سین آ جائے تو فعل مضارع مجزوم نہیں ہوتا. صوفہ یا سین اس کا اثر روک لیتے ہیں. ویری گڈ. سو ایک پوائنٹ یہ اضافہ ہو گیا, وہ کیا ہے کہ اگر فعل مضارع یعنی شرط تو ہماری مجزوم ہو گئی, جواب شرط سین اور صوفہ سے شروع ہو گیا, فا تو ہم نے اس پہ ڈال دیا, لیکن اس نے ایک اور کام کیا کیا, وہ جو مجزوم والا ایفیکٹ آ رہا تھا نا اس کو روک دیا, وہ نہیں ہوگا اب. جی سر. لیکن وہ فا آپ کو بتا دے گی بھائی یہ جواب شرط ہے. صحیح ہے. تو ابھی فائیں کئی قسم کی ہیں, یہ ابھی تو ہم نے ایک چھیڑی ہے, اس کی ہم نے ڈیفینیشن پڑھ لی کیا ہے. چلیں جی جملہ پڑھیں. جی سر. تعودون اعود. اوکے جی. تو عین واو دال مادہ ہے, آدھا یا اودو باب نون سے, اس کا مطلب ہوتا ہے لوٹنا. تو ذرا کیف ما استعمال کریں, جملہ کیا بنے گا؟ کیف ما تعود اعود. تھوڑا سا اعود پہ غور کریں, دیکھیں کیا بن رہا ہے. چلیں ہم آسانی کر لیتے ہیں, دیکھیں کیا بنا. اعود. جی سر, دونوں تھے اعود. ساکنے. کیوں؟ جب وہ مجزوم ہوگا تو اس کو ڈراپ ہونا ہوگا. کیف ما جی سر. تعود اعود, جیسے اعود. یعنی جس حال میں بھی تم لوٹو گے میں بھی لوٹوں گا, یعنی میں بھی تمہارے ساتھ اسی حال میں شامل ہو جاؤں گا. اگلا جملہ پڑھیں.
तजूरीननी अजूरुकी इन लगाना है। जी सर। तजूरीननी का क्या तर्जुमा है? तजूरीननी यानी तुम मुझे रोकोगे सर। सारा जू इसका क्या मतलब होता है सर? जोर ज़ारा यज़ूरु, ज़ियारत करना, विजिट करना। जी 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 जी। तुम मुझसे मिलोगी, अजूरी का मैं तुमसे मिलने आऊंगा। तजूरीननी, तुम मेरी जियारत करोगी। देखें अभी ये जी मैंने सिर्फ अलग करके, अजूरू का मैं अजूरू की मैं तुम्हें विजिट करूंगा, इन लगा दिया शर्त आपने। अब शर्त लगा के जरा बनाएं क्या तर्जुमा बन रहा है। जी सर, ये बन जाएगा इन तजूरीनी अजूर की। अजुर की, जी सर, अजूर इन की दोबारा तजूरीनी अजुर की, क्योंकि ये नून ड्रॉप होगा ना जी सर, मैंने मजलूम ये होते बोला हुए। तजूरीनी, वो तो ठीक है, आएगा ना ये नी वाला। मफूल अपनी जगह बरकरार है, जी और जब इसको हम मजलूम करेंगे तो वाव ड्रॉप हो जाएगा, अजुर। अजूर तजूरीनी की। अजुर्क, अगर तुम मुझे विजिट करोगी मैं भी तुम्हें विजिट करूंगा। अगला जुमला पढ़े। जी, तकूलुल हक्का तंजू इन ठीक है लगाना जी, इसमें। तकूलुल हक्का का तर्जुमा क्या होगा? तुम हक बोलोगे बोलोगे। या तुम हक सिस्टर जरा आराम से तसल्ली से। तकूलुल हक्का, तुम हक कहोगे, हक बोलोगे, बोलो नहीं, अमर नहीं है, आराम से। तंजू, नजा यंजू बचना, तंजू तुम बच जाओगे, नून जीम वाव मादा है बाबे नून से, ठीक है। जी सर। अब जरा इन लगाएं। जी, इन तकुल हक्का और तंजू, तंजू, क्यों मजलूम हुआ ना तो ड्रॉप हो गया, तो वाव मुकम्मल ड्रॉप हो जाएगा। जी सर। ये मजलूम हुआ, ये वाव ड्रॉप हो गया, मिलाने के लिए जेर बना दी। इन तकुलिल हक का तंजू, क्या मतलब होगा तर्जुमा? अगर तुम हक बोलोगे तुम निजात पालोगे। निजात पालोगे, वेरी गुड, तुम बच जाओगे, माशाल्लाह, एक्सीलेंट। ओके जी, और स्टूडेंट आए आज, माशाल्लाह हाथ नीचे हो गए सारे, क्या बात है, हाथ खड़ा करें। मिस नादिया नेक्स्ट स्टूडेंट को बुलाएं। एराब वाले स्टूडेंट जाग जाए भाई। आज तो मैंने एराब वालों को भी ऑफर किया है कि आए। चले मिस नेक्स्ट स्टूडेंट तो बुलाएं। कल सोम मुझसे ना पाई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, पढ़े बेटा अगला जुमला। तज़हबानी अस्हबुकुमा अस्हाबुकुमा, लगाना क्या है साथ? ऐनमा। ऐनमा। तज़हबानी का क्या तर्जुमा होगा? वो दोनों गए, वो दोनों वो जाते दोनों हैं। या तुम दोनों? तुम दोनों गए। गए या जाओगे, ऐसे कैसे होगा जाओ। बेटा? हंसते हंसते क्लास नहीं होती, संजीदा होना पड़ता है। सॉरी सर। तज़हबानी का क्या तर्जुमा होगा? तुम दोनों जाते हो। तुम दोनों जाते हो या जाओगे। अस्हबुकुमा, अस्हबु कौन सा सीगा है? अस्हबु मुतकल्लिम का, वाहिद मुतकल्लिम। मुतकल्लिम का, वेरी गुड माशाल्लाह। सौद हा बा मादा है, बाब कौन सा है? बाब अफअलु, बाब फ़ाल। हाँ जी, बाब फ़ाल, अफअलु, अफअला युफ़इलु, अफअला युफ़इलु, बाब फ़ाल। सो तज़हबानी, तुम दोनों जाओगे। अस्हबुकुमा, कुमा मफ़ऊल हुआ, अस्हबु का फ़ाइल आना, यानी मैं तुम दोनों का साथी बनूंगा। सो अब जरा आईना मा शर्त लगा के बनाए जुमला, क्या बनेगा? ऐनमा तज़हबा अस्हबकुमा। वेरी गुड, आईना मा तज़हबा अस्हबकुमा, क्या तर्जुमा होगा? तुम दोनों जहां भी जाओगे मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा। हाँ, मैं भी, तुम दोनों जहां भी जाओगे मैं तुम्हारा साथी बनूंगा। अगला जुमला पढ़े। ऐनमा तज़हबा अस्हबकुमा। अगला जुमला, अगला जुमला। ऐनमा तज़हबा अस्हबकुमा।
Sorry. अगला जुमला बेटा नीचे वाला पढ़े ना बेटा, तजतहिदूना तजतहिदूना। तजतहिदूना अल-फौजु हलीफुकुम। हाँ जी, तो तजतहिदून का तर्जुमा क्या है? सर आप बता दें। मादा बताइए। जीम हादाल बाब कौन सा है? बाबे इफ्तिआल। इफ्तिआल, तो क्या बन गया माजी मुजारे? अफ्ताअल यफ्ताइलु। गुड। सो तजतहिदून का फाइल क्या है? अंतुम। हाँ जी, अंतुम। अंतुम मुज्तहिद का क्या मतलब होता है? मेहनती। हाँ जी, वेरी गुड। तो क्या तर्जुमा होगा तजतहिदूना? तुम सब मेहनत करते हो या तुम करोगे। सब मेहनत करते हो या करोगे। अल-फौज़ु हलीफुकुम, ये कौन सा जुमला है? फेलिया या इस्मिया? इस्मिया। इस्मिया। अल-फौज़ कहते हैं कामयाबी को, हलीफ कहते हैं साथी, दोस्त। क्या तर्जुमा होगा अल-फौज़ु हलीफुकुम? साथी कामयाबी तुम्हारा साथी हो। कामयाबी तुम्हारी साथी होगी। तो अब जरा इन शर्तियां लगाकर बनाए जुमला क्या बनता है? इन तजतहिदू अल-फौजु हलीफुकुम। ओके, अभी हमने पीछे 7 चीजें पढ़ी थी कि अगर वो 7 में से एक आ जाए तो जुमला फा से शुरू होता है। तो क्या जुमला इस्मिया उनमें से है ना? जी। फल तो फिर फौजु हलीफुकुम। फल फौजु हलीफुकुम, इन तजतहिदू फल फौजु हलीफुकुम। अगर तुम मेहनत करोगे तो कामयाबी तुम्हारी साथी होगी। ओके, अगला जुमला। यतूबु इलल्लाहि यतूबु अलैहि। गुड। अब यतूबु इलल्लाह का तर्जुमा बता दें। सर यतूबु का क्या मतलब है? तौबा करने वाला, ताबा यतूबु बाबे नून से। जी जी। वो अल्लाह से तौबा करता है। वो अल्लाह से तौबा करता है। वेरी गुड। यतूबु अलैहि। अब इसका तर्जुमा क्या होगा? देखें, आपको याद है इला और अला का फर्क? जी। यतूबु इलल्लाहि, अल्लाह से, यानी वो अल्लाह से तौबा करता है, और यतूबु अलैहि, वो उसकी तौबा कबूल करता है। ठीक है। जी। ये अला से क्या होता है? कबूल करना, तौबा कबूल करना। ओके, अब जरा मन लगाकर जुमला बनाइए। देखिए, हम यतूबु को मजूम करें तो क्या होगा? दो साकिन इकट्ठे हो जाएंगे। वेरी गुड। तो क्या बन जाएगा? यतुब। यतुब यतुब मैं यतुब इलल्लाहि यतुब अलैहि। वेरी गुड, माशा अल्लाह। मन यतुब इलल्लाह यतुब अलैहि, क्या तर्जुमा होगा? जो अल्लाह से तौबा करेगा वो उसकी तौबा कबूल कर लेगा। माशा अल्लाह। अल्लाह ताला हम सब की तौबा कबूल फरमा ले, आमीन। अगला जुमला पढ़ें। देखें, आप तमाम स्टूडेंट, एक बच्ची इतनी मेहनत और इतनी बच्ची हिम्मत कर रही है, और अब तो नीचे से हाथ खड़े हो जाने चाहिए थे। एक बच्ची ने इतना हौसला किया, वो इतनी माशाअल्लाह कि क्लैरिटी से बातचीत कर रही है। तो हौसला बढ़ाएं अपना, कोई मुश्किल नहीं, मैं आपके साथ हूं। मुझे पता है ये नया टॉपिक है। आई एम विद यू, डोंट वरी, आप आइए। ओके, पढ़े अगला जुमला बेटा। तक्तुबूना इलैया अक्तुबु इलैकुम। तक्तुबूना इलैया का तर्जुमा बता दें। तुम सब मेरे पास आओगे या आते हो। देखें, ये मादा क्या है? लिखते हो। कतबा तो काफ्ताबा। तक्तुबूना इलैया का क्या तर्जुमा होगा? तुम सब लिखते हो, इलैया का क्या मतलब है? इला हर्फ जर और या आना की जमीर, यानी तक्तुबूना इलैया, तुम सब मेरी तरफ लिखते हो। जी।
तुम सब मेरी तरफ लिखते हो यानी फिर हम उर्दू में क्या कर अक्तुबु लेंगे, यानी तुम मुझे लिखते हो, यानी तुमने मुझे खत लिखा, कतबता इलैया, यानी तुमने जो लिखा वो मेरी तरफ भेजा, तो तक्तुबून इलैया, आगे क्या जुमला है, अक्तुबु इलैकुम, क्या तर्जुमा, मैं तुम्हें लिखता हूँ या लिखूंगा। मैं तुम्हें लिखता हूं या लिखूंगा। अब जरा मता के साथ शर्त का मानी पैदा करें। मता तक्तुबु इलैया अक्तुब इलैकुम। माशा अल्लाह, ग्रेट, अल्लाह बरकत अता फरमाए। मता तक्तुबु इलैया अक्तुबु इलैकुम, क्या तर्जुमा होगा, जब तुम सब मेरी तरफ लिखोगे मैं तुम्हें मैं भी लिखूंगा। तुम्हारी तरफ लिखूंगा, यानी जब तुम मुझे मैसेज भेजोगे तो मैं भी भेजूंगा, तुम नहीं भेजोगे तो मैं भी नहीं भेजूंगा। शर्त बना दी ना मता के साथ। सो मुझे बताएं इसमें फेलु शर्त क्या है और जवाबु शर्त क्या है इस जुमले में। इसमें फेलु शर्त तक्तुबु है और जवाब शर्त अक्तुब। ये हम क्या कहेंगे, पूरा जुमला, यानी ये हम पूरे इलैया। जुमले को लेंगे, जवाबु शर्त अक्तुब इलैकुम, और ये है फेलु शर्त। ओके, अगला जुमला पढ़ दें। सर अभी शो नहीं हुआ। तुक़द्दिमून मिन खैरिन औ शर्रि तुजज़ौन बिही। जी, तुक़द्दिमून मिन खैरिन औ शर्रिन तुजज़ौन बिही, तो तुक़द्दिमून कौन से बाब से है, तुक़द्दिमून बाब तफ़ईल से। ठीक है, मादा क्या है, क़ाफ दाल मीम। काफ दाल मीम, तुक़द्दिमून का फाइल क्या होगा, अंतुम। अंतुम, गुड। तुक़द्दिमूना मिन खैरिन, अब इसका मतलब होता है आगे भेजना, बाब तफईल, तकदीम, किसी चीज को आगे कर देना। तो तुक़द्दिमूना मिन खैरिन औ शर्रिन, क्या तर्जुमा होगा, तुम खैर आगे भेजते हो। तुम खैर और शर में से शर में आगे से। भेजते हो। बेसिकली ये था जुमला यूं है कि तुक़द्दिमूना खैरन औ शर्रन, यानी तुम खैर या शर आगे भेजते हो। ये मिन जो होता है ये उसको मजीद नकीरा, नहीं, तुम जो भी भलाई जो भी बुराई आगे भेजते हो। अच्छा, अगला जुमला देखें क्या है, तुजज़ौन बिही। तुजज़ौना का, ये मुझे बताएं, ये फेल माजी मुजारे मजहूल क्या है, ये मुजारे है। ओके, मजहूल है या मारूफ है, मजहूल है। मजहूल है। देखें मादा क्या था, जीम जा या, जजा यजजी, और यह है तुजज़ौना, अंतुम नाइबुल फाइल, तुजज़ौना बिही, तुम उसका बदला दिए जाओगे। तो ये हा वापस शर और खैर की तरफ आ गया, यानी या उसकी तरफ या उसकी तरफ। अब जरा मा शर्तिया लगा के जुमला बनाए। मा तुक़द्दिमू मिन खैरिन औ शर्रिन तुज ठीक है, मजलूम करें, गुड, गिरा दें, तुजज़ौ बिही। हाँ जी, तुजज़ौ बिही। अब जरा तर्जुमा करें, मा तुक़द्दिमू मिन खैरिन औ शर्रिन तुजज़ौ बिही, तुम खैर या शर में से जो कुछ आगे भेजते हो उसका उसका बदला बदला, देते हो। उसका बदला पालोगे, उसका बदला दिए जाओगे, आओ। उसका बदला दिए जाओगे। जजा यजजी बदला देना होता है, यानी जजा या यजजी, उसने बदला दिया, वो बदला देता है, और युजजा का मतलब उसे बदला दिया जाता है। ठीक है, मजहूल हो गया। वेरी गुड बेटा, माशाअल्लाह, एक्सीलेंट, अल्लाह ताला आपको बहुत बरकत दे। मेरा ख्याल है कि आप हमारी क्लास की बरकत हैं, अकेली अकेली। ओके मिस नादिया, नेक्स्ट स्टूडेंट बुलाइए। जज़ाकल्लाह सर। अदीबा आप आइए, अदीबा अंजुम। जी सर। जी जुमला Just a पढ़ें। minute, sir. वालेकुम सलाम।
تکون الظروف لا تکذبوا. ٹھیک ہے. تکون الظروف کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ظروف ہوتے ہیں احوال، حالات، احوال. تکونو کا کیا مطلب ہے؟ ہوگا. یہ واحد مؤنث ہے، واحد مذکر ہے؟ مجھے یہ مؤنث لگ رہا ہے کیونکہ ظروف آگے غیر عقل کی. ویری گڈ. چونکہ غیر عاقل ہے کی جمع ہے اس لیے تکون واحد مؤنث ہے. تکون الظروف، احوال ہوں گے، بس اتنا کیونکہ اس کی خبر موجود نہیں ہے. تکون الظروف، احوال ہوں گے. لا تکذبوا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ تم نہیں جھوٹ بولو گے. ہاں جی، تم نہیں جھوٹ بولو گے یا بولتے، کسی بھی حال میں ہم ترجمہ کرتے ہیں. اب ذرا مہما کو لگا کر ترجمہ کریں شرط کے حساب سے. مہما تکون الظروف لا تکذب. ویری گڈ، ماشاء اللہ. مہما تکن الظروف فلا تکذب. یہ کیوں، یہ فا کا داخلہ کیوں ہوگا؟ کیونکہ یہ لا نہیں میں کنورٹ ہو جائے گا. جب اس کو مجزوم کریں گے تو کس میں کنورٹ ہوگا؟ یہ لا نہیں میں، منع کرنے کے حکم میں آ جائے گا نا، وہ طلب ہو جائے گی جی. نا. مہما تکن الظروف فلا تکذب، جو بھی حالات ہو تم جھوٹ مت بولنا. پوائنٹ کلیئر ہوا سسٹر؟ جی سر. کیونکہ اب دیکھیں لا کے بعد جب آپ فعل کو مجزوم کریں گے نا تو پھر لا اس کو نہیں کے میننگ میں آ جائے گا وہ، کیونکہ یہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ لا نہیں کیا کرتا ہے؟ فعل کو مجزوم کر دیتا ہے. مجزوم کرتا ہے. جی اور سر. اگر ہم فا نہیں لگائیں گے تو پھر ہم فرق نہیں کر سکتے نا، کیونکہ لا نفی کبھی بھی مجزوم نہیں آگے آنے دے گا. اوکے، اگلا جملہ پڑھیں. خطا تخطئ علیک اصلاحہ. اوکے، اب ذرا ایا لگانا ہے جملے میں تو ذرا لگائیں، پھر آگے ترجمہ وہاں کریں گے ہم. ایا کیا کرتا ہے اسم کو؟ سر مجزوم کرے گا نا. نہیں، ایا یہ اسم ہے، یہ فعل نہیں ہے. ایا کے بعد ہمیشہ اسم ہوتا ہے. اسم آ گیا نا. ایا کیا کرتا ہے؟ ایا سر وہ آگے مجرور کرے گا. ہاں جی، تو کریں ذرا مجرور. ایا، ایا خطا ویری گڈ. ایا خطا، اب فعل کو مجزوم کر دے. تختی، تختی، یہ ڈراپ ہو جائے گا پورا. گڈ. جواب بنائیں کیا ہوگا؟ جملہ کون سا ہے؟ پہلے اس پہ غور کر لیں پھر جواب میں ہم دیکھتے ہیں. جملہ فعلیہ یا اسمیہ ہے؟ جملہ اسمیہ سر. اور ہم نے پڑھا ہے 7 چیزیں اگر آ جائیں تو پھر فا سے بات شروع ہوتی ہے. ہاں جی. تو کیا ہوگا؟ علیک، فعلیک اصلاح. بالکل، فعلیک اصلاحہ. ای خطا تخطئ فعلیک اصلاحہ، یعنی تم جو بھی غلطی کرو گے فعلیک اصلاحہ، اس کو درست کرنا تمہارے ہی ذمے ہے. یعنی جو غلطی تم نے کی ہے اس کو صحیح کرنا تمہارے ہی ذمے ہے. ای خطا تخطئ فعلیک اصلاحہ. اب یہ علیک اصلاحہ میں کیا ہے؟ خبر مقدم ہے، مبتدا مؤخر ہے. دیکھیں اب یہ چیزیں نا ہم پڑھ چکے ہیں اب، لیکن وہ چونکہ مل جل کر آ رہی ہیں تو اس لیے تھوڑی سی آپ کو مشکل لگ رہی. میں آج کے لیکچر کی ڈیفیکلٹی کے لیول کو سمجھ رہا ہوں، میں بالکل آپ کے ساتھ ہوں، لیکن آپ جڑے رہیں اینڈ تک. آج جب پورا لیکچر میرے ساتھ سن گئے نا، آج جس طرح آپ زوم میں لائیو ہیں تو اس کا 60% تو آپ یہاں سے لے کے جائیں گے، باقی 40 دوبارہ سن لیجئے گا. اگلا پڑھیں. جی زویا آ جائیے. جی پڑھیں جملہ. جی. تقرؤون من الکتاب یفیدکم. اوکے جی. سو یفیدو، یہ افادہ یفیدو باب افعال میں سے فائدہ دینا. ٹھیک ہے، افادہ یفیدو. اوکے جی، تو ذرا اس میں مہما لگائیں.
جی مہما تقرؤوا من الکتاب یفدکم، یفیدکم، ایکسیلنٹ، مجزوم ہوگا تو ڈراپ ہو جائے گا. ترجمہ بتائیں کیا بنے گا؟ جو کچھ تم کتاب سے پڑھو گے وہ تمہیں فائدہ دے گی. ایکسیلنٹ، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیکی. اگلا جملہ پڑھیں. ینجح بتقدیر ممتاز یحصل علی جائزۃ. جی من ینجح بتقدیر ممتاز دوبارہ پڑھیں. من ینجح بتقدیر ممتاز یحصل علی جائزۃ. من ینجح بتقدیر ممتاز یحصل علی جائزۃ. علی جائزۃ. نجح ینجح کا مطلب ہوتا ہے کامیاب ہونا. بتقدیر، تقدیر ممتاز، ممتاز کہتے ہیں بہت اچھی، یعنی اچھے نمبروں سے پاس ہونے والا. جی تو من ینجح بتقدیر ممتاز یحصل علی جائزۃ، ترجمہ کیا ہوگا؟ استاد جائزۃ یعنی رزلٹ. نو، جائزتن کہتے ہیں گفٹ کو، کیا کہتے ہیں اس کو، انعام. ہدیہ، پرائز. انعام نہیں، وہ جو جیتنے کا انعام ہوتا ہے اسے کہتے ہیں جائزتن. جی ہاں. آپ ترجمہ کریں. جو کوئی بھی اچھے نمبر سے پاس ہوگا جی وہ پالے گا، وہ انعام پالے گا، وہ انعام حاصل حاصل کر کر لے گا. حاصل کر لے گا. حاصل یحصل باب نون سے حاصل جی. کر لینا. ویری گڈ. اگلا جملہ جی. پڑھیں. یواحد المسلمون صفوفهم یغلبون علی عدوهم. ٹھیک ہے جی، ان شرطیہ لگا کر جملہ بنائیں. ان یواحد یواحد، یواحد یہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، وحد یواحد باب تفعیل سے. جی اب بنائیں. ان یوحد المسلمون صفوفهم یغلبوا علی عدوهم. ویری گڈ، مجزوم کر رہے ہیں ہم. ایکسیلنٹ. جی تو کیا ترجمہ ہوگا؟ وحد یوحد وحد یعنی ایک توحید ہونا. پیدا کر لینا، ایک ہو جانا. آپ ذرا جی کریں ترجمہ. استاد صفوفهم یعنی ان کی صفوں میں. اپنی صفیں، جیسا کہ میں نے جی گزشتہ لیکچر میں بتایا جی تھا، اگر ضمیر جی استاد. واپس آ رہی ہو نا وہیں، تو پھر وہ اپنے کے میننگ دیتا ہے. جی اگر مسلمان اپنی صفوں میں ایک ہو جائیں تو وہ اپنے دشمنوں پہ غالب ہو جائیں گے. غالب ہو جائیں گے، اللہ کرے ایسا ہو جائے. اوکے جی، چلیں اب ذرا ہم انٹرسٹنگ کام کی طرف آتے ہیں. اوپر آپ کے پاس لکھے ہوئے ہیں 3 2 5 اور 2 7 اور 3 10 جملے. ان 10 جملوں میں یہ ہے تمام جواب شرط. ٹھیک ہے، آپ کے پاس جی شرط کا جملہ آیا ہے، آپ نے چننا ہے کون سا ایڈجسٹ ہوگا. جی ایک منٹ استاد. پہلے اس کو پڑھ لیں تاکہ آپ کو اس کا جی میننگ آ جائے. ان لا اکتب، اگر میں نہیں لکھوں، نہیں لکھوں گا تو کیا ہوگا؟ نہیں لکھوں گا. استاد نہیں سمجھ میں آ رہا ہے اس کا مجھے، ایک منٹ. دیکھیں، الا اکتب اگر میں نہیں لکھوں گا. اب اوپر اتنے جی سارے جملے لکھیں، دیکھیں کون سا جملہ ایڈجسٹ ہو رہا ہے. دیکھیں اگر جی آپ کام نہیں کریں گی تو نتیجہ کیا ہوگا؟ جی یوبخنی الاستاذ، استاذ ڈانٹیں گے یوبخنی الاستاذ، کیا مطلب ہوگا؟ مجھے استاد ڈانٹیں گے. مجھے جی استاد ڈانٹیں گے. تو جی جملہ شرط، فعل الشرط کیا اور جواب الشرط کیا ہے اس جملے میں؟ حصہ بتائیے اتنا پورشن. جی اس میں لا اکتب شرط ہے اور فعل جواب الشرط الشرط کیا کہیں گے؟ فعل الشرط. فعل الشرط. جی اور جواب الشرط کیا ہے؟ یوبخنی الاستاذ. ویری گڈ، یوبخنی الاستاذ. اب یوبخ میں دیکھیں یہ مجزوم ہو گیا، نی مفعول جی ہے، استاذ فاعل ہے. استاد جی مجھے ڈانٹے گا. اگلا جملہ پڑھیں. این تجلس اجلس، اجلس، ماشاء اللہ، کیا ترجمہ ہوگا؟ جہاں تم بیٹھو گے میں بھی بیٹھوں گا. ایکسیلنٹ. اگلا جملہ پڑھیں. ما تزرع زارع یزرع با فتح سے، کھیتی جو تم کاشت، اگاؤ گے. کھیتی جو ہے وہ بونا. ٹھیک ہے،
जी اب آپ کو اصل میں میننگ نہیں معلوم ہوگا. یہ ہوتا ہے حاسد، حسد یحسد، اس کا مطلب ہوتا ہے کھیتی کاٹنا. تو یہ اس کے جواب میں ہے، ما تزرع تحسد، جو تم بوؤ گے وہ کاٹو وہی گے، کاٹو گے. وہی جی. تمہارے نتیجے میں ہوگا. تو شرط، جواب شرط. اگلا جملہ پڑھیں. ان تقل صدقا ایک منٹ استاد تسر بها نہیں، بھی ہاں کی ضمیر دیکھیں ہاں جا رہی ہے نا، اب وہ ہاں پیچھے کوئی چیز ہے جس میں آئے. غور کریں. آپ بچے کو کیا کہتے ہیں؟ اگر تم سچ بولو گے تو میں تمہیں کیا کروں گا؟ جی فلا اضرب کا، فلا اضرب کا کیا مطلب ہوا؟ تو میں تمہیں نہیں ماروں گی. میں تمہیں نہیں ماروں گا. ان تقل صدقا فلا اضرب کا. اگلا جملہ پڑھیں. جی ای ساعت تحضر جی ہاں ضاد را مادہ حضر یحضر باب نون سے، یعنی حاضر ہونا. ساعتن کا مطلب یہاں گھڑی نہیں بلکہ وقت، یعنی کسی بھی گھڑی، گھڑی سے مراد کسی بھی وقت. ای ساعت تحضر کا ترجمہ کر لیں پہلے. جس وقت بھی تم حاضر ہوگے، تجدنی مجھے ہاں پالو گے. جی، تجدنی مجھے پالو گے، مجھے پاؤ گے، یعنی جب بھی تم گھر میرے آؤ گے تم مجھے پاؤ گے. ای ساعت تحضر تجدنی. اگلا آپ سمجھیں گے میں یہ شاید ٹائم ویسٹ کر رہا ہوں. میں ٹائم ویسٹ نہیں کر رہا. جو ٹاپک میں نے آپ کو پڑھایا ہے، مجھے بھی پتا وقت لگ رہا ہے، آپ کا بھی. میری بہنوں، میری بچیوں، میری شاگردینیوں، میرے شاگردوں، میں بھی ڈیوٹی کر کے آیا بیٹھا ہوں، ابھی یونیفارم میں ہی بیٹھا ہوں. پورے دن کی تھکاوٹ کے ساتھ آپ کے اس امپورٹنٹ ترین لیکچر کو میں بھی آپ کے ساتھ کنٹینیو کیا ہوں. اور مس نادیہ اس کی گواہ ہیں. مس نادیہ کل یہ ایک پریزنٹیشن بنانے میں مجھے کتنا ٹائم لگا؟ سر 4 گھنٹے. 4 گھنٹے. ٹھیک ہے، 4 وہ لگائیے، ابھی 2 اور آپ کے ساتھ، تو 6 گھنٹے. تو 6 گھنٹے میں نے آپ کے ساتھ لگا دیے. اللہ اس کو قبول فرمائے. مقصد میرا وہی ہے کہ یا اللہ یہ سب آپ کے لیے، اللہ یہ سب آپ کے لیے آسان کر دے. یا اللہ ان کے لیے آسان کر دے، میرے لیے بھی سمجھانا آسان کر دے. اگلا جملہ پڑھیں. جی ای حدیقۃ تری تسر بها. ہاں ویری گڈ، ماشاء اللہ، ایکسیلنٹ. ای حدیقۃ تری تسر بها. دیکھیں سر یسر یہ ہوتا ہے خوش ہونا. سو جی کیا ہوگا؟ یہ مجہول کا صیغہ ہے کہ جو بھی پارک تم دیکھو گے، باغ تم دیکھو گے، وہ تمہیں خوش کر دے گا. اگلا جی جملہ پڑھیں. ان تکن مشغولا الان فلا تغفل عن ذکر اللہ. نہیں، نہیں، ان تکن مشغولا الان. ایڈجسٹ نہیں ہو رہا نا، کہ اگر تم بھی ابھی مشغول ہو، اس وقت مشغول ہو، مصروف ہو، فلا تغفلوا عن ذکر اللہ. وہ ہے ہی مشغول، تو وہ یہ جی جی بات ہم اس کو نہیں کہہ سکتے، وہ تو ہے ہی مصروف. تو اب دیکھیں کون سا بچ رہا ہے. جب تم مشغول آپ ہو. کے پاس کوئی فرینڈ آتی ہے، آپ پڑھ رہی ہیں، وہ آپ کہتی ہے اچھا اگر تم مصروف ہو تو میں کیا کرتی ہوں؟ جی اذهب. اذهب، میں چلی جاتی ہوں. جی ٹھیک ہے، اذهب میں چلی جاتی ہوں. ٹھیک ہے بھائی، کوئی بات نہیں، مصروف ہیں آپ. ان تکن مشغولا الان اذهب. اگلا جملہ دیکھیں. جی مهما تفعلوا فلا ہاں، تغفلوا عن ذکر اللہ. مهما تفعلوا فلا تغفلوا عن ذکر اللہ. کیا ترجمہ ہے؟ جو بھی تم کرو تو بس اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہو. نہ ہو. مجھے یہ بتائیے فلاں پہ فا کیوں آیا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ طلب ہو رہی ہے، نہیں کسی وہ ہے گیا. نہیں کا صیغہ ہے، طلب ہے، طلبی بات ہے. مہما تفعلوا فلا تغفلوا عن ذکر اللہ. جو بھی کرو اللہ کے ذکر سے غافل کبھی نہ ہو. آگے پڑھیں. جی ایک منٹ استاد. متى متى تتواضعوا يرفعكم اللہ. ہاں جی، یرفعکم اللہ. توادع یتوادع، اس کا مطلب ہے جھک جانا. سو متا تتوادعوا، جب تم جھکو گے اللہ تمہیں اونچا کرے گا. بلند کر دے گا. یرفعکم اللہ متا تتوادعوا یرفعکم اللہ. اگلا جملہ پڑھیں. جی ایو بلد تسافر الیہ
تجد به رزق اللہ. کیا ترجمہ ہوگا؟ جی. تم جس بھی شہر میں مسافر ہو وہاں پہ سفر اللہ کرو کا گے، رزق سافر پال. یسافر، سفر کرنا. جی تم جس بھی شہر کی طرف مسافر سفر کرو یہ گے بیسیکلی ایہ وہاں ہونا چاہیے کیونکہ یہ مفعول بنے گا تسافر کا. ایہ بلد تسافر الیہ تجد به رزق اللہ. ترجمہ کر دیں. وہاں اللہ کا رزق پالو گے. ہاں جی، تم اس میں اللہ کا رزق پالو گے. گڈ، ماشاء اللہ. چلیں جی، اب کرنا کیا ہے؟ اب اگلی پریکٹس کون آنا چاہتا ہے؟ مس نادیہ نیکسٹ. ویری گڈ، ماشاء اللہ زویا بیٹا، ویری گڈ. جزاک اللہ خیر. جی سر فہیمہ کو بلا لیتے ہیں. فہیمہ جی. آ جائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی تو فا کا استعمال کرنا ہے، جہاں ہوگا وہاں کرنا ہے، نہیں تو چھوڑ دینا ہے. جملہ پڑھیں. مہما تقرا یفید کا. یفید کا جی کیا ترجمہ تو ہوگا؟ یہ مہما تقرأ یفید کا. جو بھی تم پڑھو گے. یس. یفید کا سر اس کا میننگ نہیں مجھے معلوم. افادہ یفید، فائدہ دینا. ابھی آیا تھا نا پہلے، فائدہ. افادہ جی جی یفید جی. باب فعال میں سے. جو کچھ تم پڑھو گے تمہیں فائدہ دے گا. تمہیں فائدہ دے گا. تجھے اب فائدہ بتائیے دے گا. فا آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ نہیں آئے گا سر. نہیں آئے گا. گڈ، ایکسیلنٹ. اگلا جملہ پڑھیں. من قتل فی سبیل اللہ ہوا شہید. ترجمہ کر دیں. پہلے یہ بتا دیں فا آئے جو گا کہ نہیں، پھر بعد میں کرتے ہیں. جی آئے گا یہاں پہ کیونکہ جملہ اسمیہ ہے. یہ نیکسٹ ویری گڈ، ماشاء اللہ. تو اب آپ ترجمہ کریں. جی جو اللہ کی راہ میں قتل کیا گیا تو وہ شہید ہے. تو وہ شہید ہے. ہوگا. ویری گڈ، فہو شہید. آگے پڑھیں. ان تذهب مبکرا تجلس فی الصف الاولی. جی، مبکرن کا مطلب ہوتا ہے جلدی جانا، جلدی یعنی جلدی. جلدی مراد پہلے ناٹ سپیڈ بلکہ پہلے پہنچنے والا. پہلے جی. تو سر یہاں فا تو نہیں آئے گا کیونکہ جو جواب شرط ہے وہ جملہ ویری گڈ، نہیں مضارع آئے ہے. گا. ایکسیلنٹ. ترجمہ کر دیں. تو یہ ہو جائے گا اگر تم جلدی جاؤ گے تو اب پہلی صف میں بیٹھو گے. نہیں، ٹھیک ہے. ہاں، اگر تم جلدی، ویری گڈ، اگر تم جلدی جاؤ گے تو پہلے صف میں بیٹھو گے. ایکسیلنٹ. اگلا جملہ پڑھیں. جی. من یعمل صالحا وهو مؤمن يدخل الجنۃ. تو یہاں پر بھی فا نہیں آئے گا کیونکہ جو جواب شرط ہے وہ جو مضارع ہے ہمارے پاس. بالکل. جو کوئی نیک عمل کرے گا اور وہ مومن ہوا تو وہ جنت میں داخل ہوگا. ویری گڈ. یاد رہے یہاں سے آپ نے دھوکہ نہیں کھانا. اس کا مطلب جب واؤ آئے گا نا، اس کا مطلب یہ اسی جملے کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، یہ ابھی ہم آگے جی. پڑھیں گے کہ یہ واؤ کون سا ہے اور یہ جملہ پچھلے جملے کے لیے کیا بن رہا ہے. یہ خاص چیز ہے جو کچھ ٹاپکس کے بعد آئے گی. من یعمل صالحا وهو مؤمن يدخل الجنۃ. یدخلی میں یہ لام پہ زیر کیوں آئی ہے؟ یہ ملانے کے لیے سر. ویری گڈ، کیونکہ فعل مجزوم ہو گیا. آگے پڑھیں. اگلا جملہ. جی. من یقل ھذا الکلام ھو جاہل. جی، یہاں پر فا آئے گا کیونکہ ہمارے پاس جملہ اسمیہ ہے. ویری جواب گڈ. شرط. تو جو یہ بات کرے گا تو وہ جاہل ہوگا. تو وہ جاہل ہوگا. ویری گڈ. تو وہ یا وہ جاہل ہے. بیسیکلی جو یہ بات کرے گا وہ جاہل ہے. حال میں ترجمہ کریں گے نا، جملہ اسمیہ ہے. صحیح. جی. جملہ اسمیہ کو ہمیشہ حال میں ترجمہ کرتے ہیں. اگلا جملہ پڑھیں. من اراد ان یسألنی سوالا لیسألنی بعد الدار. بعد الدرسی. درسی. اچھا جی، مجھے نظر نہیں آ رہا تھا. بعد الدرسی. اوکے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں اس میں آپ کو تھوڑا سا ہیلپ کر دیتا ہوں. یہ ارادہ کون سا فعل ہے؟ ارادہ ماضی ہے یا مضارع ہے؟ ماضی. گڈ، یہ ماضی ہے. من ارادہ ان یسألنی. اب ارادہ کا مفعول ہمیشہ ان کے ساتھ آتا ہے. یہ پورا جملہ اس کا مفعول ہے اور یہ مل کر پوری شرط بن رہی ہے.
ان حرف مصدریہ ہے. اب دیکھ رہی ہیں یہ یس الا مضارع منصوب ہو رہا ہے نا, نی مفعول, سؤالن مفعول دوسرا. من اراد ان یسألنی سؤالا, جو مجھ سے کوئی سوال کرنا چاہتا ہے. اب ہم من کی وجہ سے شرط بن رہا نا, اس لیے حال میں ترجمہ کر رہے ہیں. تو پیچھے تو کیا ہے, اب بتائیے یہ لام کون سا ہے؟ لیسألنی, یہ مجزوم ہو رہا ہے لیسألنی. یہ لام امر ہے سر. لام امر ہے, ماشاءاللہ, ویری گڈ. جی اب بتائیے صحیح. فا لگے گا کہ نہیں؟ لگے گا. لگے گا. کیوں؟ وجہ کیونکہ پھر وہ فرق نہیں کر پائیں گے ہم کہ لام امر نہیں, کی وجہ سے طلب ہے, مجزوم ہوا ہے یا طلب ہے, طلب جی ہے, طلب. یہ جواب اچھا ہے, جی طلب ہے. لام امر آ گیا نا, حکم دیا جا رہا ہے. اب جی ترجمہ کریں جی کیا جی. بنے گا؟ جو جس نے ارادہ کیا نہیں مجھ سے جملہ شرطیہ کا ترجمہ ماضی میں نہیں کیا جاتا, حال یا مستقبل. جی, جو ارادہ کرتا ہے مجھ سے سوال کرنے کا تو وہ سبق کے بعد سوال کرے. تو اسے چاہیے کہ, لام امر کا ہم ترجمہ کیا کہتے ہیں؟ جی چاہیے کہ, جی تو اسے چاہیے کہ وہ اسے چاہیے کہ مجھ سے درس کے بعد سوال کرے, درس سبق کے بعد کرے. سوال کرے. گڈ, ماشاءاللہ. اگلا پڑھیں. من حمل سلاح علینا لیس منا. جی, اس میں بھی صلہ جی لیسا ہم نے پڑھا ہے کہ ابھی ان 7 ادات میں شامل ہے جس میں جب اگر وہ فعل جواب جامد شرط ہے, بنے تو اس میں فعل فعل جامد ہے. جامد تھی. جی فعل جامد ہے تو یہاں پر فا تو لگے گا. جی, سلاح سر یہ کیا ہوتا ہے؟ صلہ اسلحہ, ویپن. اچھا. من حمل سلاح علینا, جو ہم پر اسلحہ اٹھائے گا, فلیس منا, تو وہ ہم میں سے نہیں ہوگا. ویری گڈ. جو ہم پر اسلحہ اٹھائے گا وہ ہم میں سے نہیں ہوگا. اگلا جملہ پڑھیں. من لابس الحریر فی الدنیا لن یلبسہ فی الآخرۃ. جی جی پہلے فا کا فیصلہ کر لیں. جی فا, کیونکہ یہ لن اگر میں بھول نہیں رہی تو ادھر آئے گا, بالکل آئے گا. لن جی آئے گا, اس کا حصہ ہے. اب ترجمہ کریں. حریر, ریشم, ریشم. اچھا جی. سلک. جو دنیا میں ریشم پہنے گا تو وہ آخرت میں اس کو نہیں پہنے گا. ویری گڈ. وہ اسے آخرت میں نہیں پہنے گا, ہرگز نہیں پہنے گا. ہرگز نہیں. جی لن کو ذہن میں ہرگز. رکھنا ہے کہ قطعی نفی کر دی گئی, نہیں پہنے گا اس کو. یہ کتنی بڑی مجھے بتائیں, جو دنیا میں ریشم پہن لیتے ہیں, یہ مردوں کے لیے, عورتوں کے لیے نہیں ہے, تو پھر وہ جنت کی کتنی بڑی نعمت سے محروم ہو جائیں گے. دیکھیں جنت کی لوگ بعض دفعہ یہ کہہ سکتے ہیں کوئی نہیں خیر ہے ایسی اتنے تو پا لے نا. وہ اللہ کے بندے, جو جنت کی نعمت ہے اس کا تو تمہیں اندازہ ہی نہیں ہے. ما عین رات, کسی آنکھ نے نہیں دیکھا, کسی کان نے نہیں سنا. کہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, جس کا مفہوم ہے کہ ذہن کے اندر اس جنت کے اندر کی انعام کا خیال تک بھی نہیں آ سکتا کہ وہ کیسی ہیں. یعنی انسان کے تخیلات میں بھی نہیں وہ پہنچ سکتی چیزیں. تو کوئی یہ کہہ دے کہ کوئی نہیں, چل دنیا جتے پالی نا, آخر تو کوئی نہیں خیر ہے, یہ وہاں جا کے پھر وہ تڑپے گا اور روئے گا کہ کاش میں نے نہ پہنی ہوتی. اوکے جی, اگلا پڑھیں. جی بالکل. ان تاکلوا طعاما فاسدا تمریدوا, یہاں پر نہیں آئے گا. بالکل نہیں آئے گا, نہیں ٹھیک آئے ہے, گا, ایکسیلنٹ, نہیں بالکل. آئے گا. جی تو اب اس کا ترجمہ ہوگا, اگر تم خراب کھانا, فاسد خراب کھانا یس, کھاؤ گے تو بیمار ہو جاؤ خراب گے. کھانا, مرکب توصیفی. ان تاکلوا طعاما فاسدا تمرضوا, کیا ترجمہ ہوگا؟ اگر تم خراب کھانا کھاؤ گے تو بیمار ہو جاؤ گے. بیمار ہو جاؤ گے. مرض یمرض, بیمار ہو جانا, باب دارابا سے. اگلا جملہ پڑھیں. جی. مہما یکن سبب غیابک قد فاتک دروس مہمۃ. جی یہاں پر قد ہے تو ہم فا لگائیں گے, بالکل فقد ہو لگائیں جائے گے. گا یہ. جی. اور یکن سبب غیابک کا سر میننگ غیاب یعنی غائب ہونا,
جیسے ہمارے کلاس میں نہیں آتے اسٹوڈنٹ. مہما یکن سبب غیابک، غیر حاضر ہونا. جب تم جی جب تم مہما جو بھی مہما یکن سبب غیابک. جو کوئی بھی نو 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 غائب ناٹ جو ہوگا. کوئی بھی، یہ غیر عاقل ہے. دیکھیں اچھا جو بھی سبب ہے تمہاری غیر حاضری کا، اچھا جی اچھا فقد اچھا، فاتک صحیح۔ دروس مہمت، تو تم نے اہم درس کو کھو دیا. یہ فاعل ہے فاتا، فاتا یفوتو، اور یہ کاف مفعول، یہ مرکب توصیفی اس کا فاتا کا فاعل ہے. دروس مہمت واحد مؤنث چونکہ جمع غیر عاقل ہے. فقد فاتک دروس مہمت، جو بھی ہمارا یہ لیکچر زوم لائیو میں سے چھوڑ کے جا رہا ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ بہت قیمتی چیز مس کر رہا ہے. جا رہے ہیں لوگ، میں آبزرو کر رہا ہوں. 118 ہو گئے، بس کیا کریں، ایک اسی دنیا دے ویلے، باقی سارے مصروف. اگلا جملہ پڑھیں. فَإِن شَهِدُوا فَلَا یہاں سے تَشْهَدْ آیات ہوں مَعَهُمْ. گی، آپ نے مجھے فعل الشرط بتانا ہے اور پھر جواب الشرط بتانا ہے. شاہدو جو ہے وہ فعل الشرط ہے، اور فلا تشہد معہم یہ جواب الشرط ہے. ترجمہ بتا دیں. گواہی دینا ہے اس کا مطلب یہاں پہ، ٹھیک ہے. گواہی دینا. اگر فَإِن شَهِدُوا، اگر وہ گواہی دیں گے، جی فلا تو تم ان کے ساتھ گواہی نہ یس تشہد ایگزیکٹلی، تو تم فلا تشہد معہم، جی آپ ان کے ساتھ گواہی نہ دینا. گواہی مت نہ دینا. جی فا کی وجہ بتا دیں. ٹھیک ہے. فا جواب شرط کی وجہ سے آیا کیونکہ یہ لائے نہیں ہے، تو اس کو طلب کا میننگ جو آپ کہہ رہے ویری ہیں ہم گڈ، کہ فا اس کی وجہ طلب نہیں ہے. ایکسیلنٹ. اوکے مس، نیکسٹ اسٹوڈنٹ کو بلائیے. ویری گڈ، ماشاء اللہ. جزاک اللہ سر. زویا آ جائیے آپ. جی مس. پڑھیں شور تو نہیں؟ اگلی آیت مبارکہ پڑھیں. ان تصبکم سیئۃ یفرحوا بها. فعل اس میں الشرط جواب الشرط بتائیں. ان تصبکم سیئۃ یہ فعل الشرط ہے. نہیں، جو ادوات الشرط ہے اس کو کاؤنٹ نہیں کرنا. فعل جی الشرط استاد. بتائیں کیا ہے. جی تصبکم سیئۃ یہ فعل ویری گڈ، الشرط ہے. یفرحوا بها جواب الشرط ہے. جواب الشرط ہے. فا کیوں نہیں آئی؟ کیونکہ یہ مفعول مضارع مجزوم ہے. کیونکہ فا کے لیے کوئی وجہ نہیں ہے. 7 جو وجوہات ہیں ان میں جی سے کوئی نہیں ہے جواب الشرط میں. اچھا، جی اصابہ یصیبو کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا، لگ جانا. سو ان تصبکم سیئۃ یفرحوا بها، ترجمہ کر دیں. جی اگر تمہیں کوئی مصیبت، کوئی برائی پہنچے، وہ اس پہنچتی پہ ہے خوش ہوتے ہیں. جی وہ اس پہ خوش ہوتے ہیں. تو وہ اس سے خوش ہوتے ہیں. جی. اگلا پڑھیں. ان حکمت فاحکم بینہم بالقسط. شرط جواب شرط بتائیں. جی اس میں ہے حکمت، یہ فعل الشرط ہے. فاحکم بینہم بالقسط یہ جواب الشرط ہے. ویری گڈ. فحکم پہ فا کیوں ہے؟ وجہ کیونکہ یہاں پہ حکم دیا جائے، طلب کے معنی امر ہے. ہے، امر دیا طلب جائے. موجود ہے. جی اب ترجمہ کریں. حکم جی یحکم باب نون سے فیصلہ کرنا. جی اگر تم فیصلہ کرو تو ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. ویری گڈ. ان حکمت فحکم بینہم بالقسط، اگر تم فیصلہ کرو تو ان کے درمیان عدل کے ساتھ فیصلہ کرو. اب دیکھیں یہاں میں فاعل مفعول آپ سے نکالنے لگوں گا تو یہ لیکچر صبح ختم ہوگا. یہ کام اب آپ کے کرنے کے ہیں، ٹھیک ہے. پچھلے میں آپ کو جی بتا دیتا ہوں، اصابہ یصیبو باب فعال سے تھا، تو تصب وہ مجزوم ہوا تو یا ڈراپ ہو گیا. اس کا فاعل ہے جی سیئۃ، اسی لیے واحد مؤنث ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے. اب باقی چیزیں غور کرنا، تھوڑی سی اپنی طرف رکھیں اس کو. اگلا جملہ. جی ان یشاء یذہبکم. شرط جواب شرط. اس میں یشاء فعل الشرط ہے، یذہبکم جواب الشرط ہے. فا کیوں نہیں ہے؟
क्योंकि इसमें कोई वजह नहीं फा की। वेरी गुड। सो शाह या शाह चाहना, अदहब युदहिबु जी का मतलब होता है ले जाना, बाबे फाल में जी जाकर। तर्जुमा कर दें। अगर वो चाहे तो तुम सबसे ले जाए। तुम सबको ले जाए, से ले जाए नहीं, तुम सबको ले जाए। जी तुम सबको ले जाए। जी उस्ताद। अगला जुमला, क़ालू इन यसरिक यसरिक। फ़क़द सरक़ अख़ुल जी यसरिक फ़क़द सरक़ अख़ुल लहू मिन क़ब्ल। गुड। इसमें शर्त जवाब शर्त बताएं। जी यसरिक ये फेलो शर्त है। फ़क़द सरक़ अख़ुल लहू मिन क़ब्ल ये पूरा जवाब शर्त है। गुड। सारा का यस्रिको का मतलब होता है चोरी करना। जरा तर्जुमा करें। जी अगर उसने चोरी की है तो बस तहकीक उसके भाई ने इससे पहले चोरी की थी। हाँ जी, उसका भाई इससे पहले चोरी कर चुका है। फकद सरका जी अखुन लहू मिन कब्ल। अच्छा, मिन के बाद आप कब्लू को हालत रफा में देख रहे हैं, मजरूर नहीं हुआ। इसका मतलब हमेशा ये होता है कि इस कब्ल का मुजाफ इले महजूफ है, ये उसकी अलामत है। बस ये कुरान मजीद जी में आपको ये मिलता है। आगे पढ़ें। फा क्यों आया है? अच्छा, कद है इस वजह से। गुड। अगला जुमला पढ़ें, आयत पढ़ें। जी फमा हसदतुम फज़रूहु फी सुम्बुलिही। फमा इसमें हसदतुम हसद फदरूहु फी सुम्बुली। फेल शर्त जवाब शर्त बताएं। जी हसदतुम फेलो शर्त है। गुड फज़रूहु फी सुम्बुलिही ये जवाब शर्त है। गुड। फदरूहु, फा क्यों आया है? क्योंकि यहाँ पे अमर है, अमर तलब है। है। वादारा यदारू, छोड़ना, तर्क करना। तर्जुमा जी बताएं। उस्ताद हसदतुम और सुम्बुलिही के मानी। हसद तुम का मतलब काटना, अभी आया था हसद यहसुदु। जी सुम्बुल ही का मतलब खोशा, गंदम के खोशे होते हैं ना जिसपे गंदम लगी होती है, जी उसको कहते हैं सुम्बुल। ओके, अब पढ़ें। जी जी अगर तुम सब उसे काटो तो नो उसे छोड़ दो। नो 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 नो, वो माँ आ रहा है। माँ का मतलब क्या होता है? जो माँ तुम हसद काटो तुम, जो भी जी तुम जो काटो, फदरूहु फी जी सुम्बुली ही, उसे उसके उससे उसके खोशों में ही गोशे में छोड़ छोड़ दो। दो। यानी उसको गेहूं को बाहर जी नहीं निकालना। ये सूरह यूसुफ में जो है। आगे पढ़ें। जी मा यफ़अलु मिन खैरिन फलन युकफरुहु। यस इसमें यफ़अलु मिन खैरिन पहलू शर्त है। फलन युकफरुहु ये जवाब शर्त है। गुड। और यहाँ पे नहीं का मानी है तलब है, इस वजह से फा आया है। नहीं, तलब नहीं है, लन की वजह से आया है। ठीक है, नहीं नहीं है जी ये, जी लन नफी लन की आया वजह है से आया। इसलिए नासिबा। ओके, तर्जुमा जी करें जरा। हाँ जो भी वो खैर में से करेंगे जी। फलन बस फलन वो युगफरू, हरगिज नहीं बस वो युगफरू हरगिज का नहीं मिटेगा। मतलब उसका मिटा इनकार किया जाना, उसका जी इनकार नहीं किया जाएगा। जी बस उस ठीक है, हरगिज उसका इनकार नहीं मजहूल किया का जाएगा। सीगा है। देखिए, यकफुरूना वो इनकार करते हैं। ठीक है, जी जी नाशुक्री उस्ताद। करने मीनिंग में भी आता है, इनकार करने के मीनिंग में भी। युगफरूना यानी उनका इनकार किया जाता है। सो फलन युगफरूहु, अब ये हु कहाँ जा रहा है? उस नेकी की तरफ। यानी वो जो नेकी कोई भी करेंगे उसको, उसका इनकार नहीं किया जाएगा, यानी उसको कबूल किया जाएगा। आगे चलें। मन यनक़लिब अला अक़िबैहि फलन यज़ुर्रल्लाह शैअन। जी इसमें यनक़लिब अला अक़िबैहि ये फ़ेल शर्त है। फलन यज़ुर्रल्लाह शैअन ये जवाब शर्त है। लन की वजह गुड, से फा मौजूद है। ठीक है, तर्जुमा कर दें। जी जो कोई अपने पलटे जी, मन उस्ताद यनक़लिब अला आकिबई, आकिबुन कहते हैं एड़ी, तो दोनों एड़ियां होनी, आकिबानी आकिबैनी आकिबैनी, नून ड्रॉप हो गया, मुसन्ना का सीगा। जो कोई अपनी जी एड़ियों के बल पलटेगा तो क्या है? जी बस वो हरगिज अल्लाह को कोई नुकसान नहीं कोई पहुंचाएगा। मुर्तद हो जाएगा तो वो अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचाने वाला, अपने नुकसान कर रहा है। आगे। जी इन तुख्फूहा व तु'तूहल फुक़राअ फहुव खैरुल लकुम। जी, इसमें तुख्फूहा व तु'तूहल फुक़राअ ये पूरा फ़ेल शर्त है। वेरी गुड, और फहुव एक्सीलेंट, जवाब शर्त है। माशा और ये अल्लाह, जुमला इस्मिया है इसलिए पाक, फा मौजूद है। एक्सीलेंट। ये आपने पहले पढ़ा हुआ है क्या? नहीं उस्ताद। माशा अल्लाह, अल्लाह बहुत बरकत अता फरमाए। करें तर्जुमा,
अख्फा युख्फी जी का मतलब होता है छुपाना। जी आता युती इसका मतलब होता है देना, बाबे फ़आल से, ठीक है। हमजा जी ता या और अख्फा युख्फी फा फा या, बाबे फ़आल से छुपाना और तू देना। अब देखें मजलूम है जी ये, जी उस्ताद, नून तुख्फूना और ड्रॉप है, तूना था ये। वेरी जी, गुड। तर्जुमा करें। अगर तुम सब उसको छुपाओ और फुकरा को दो तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है। वो तुम्हारे लिए बेहतर है, वेरी गुड। अगली आयत पढ़ें। जी उस्ताद, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा, जी इसमें यत्तक़िल्लाह ये फ़ेल शर्त है, यजअल लहू मखरजा जवाब शर्त है। जो कोई और पा के लिए कोई वजह नहीं है, तर्जुमा कर दें। जी जी, जो कोई अल्लाह से डरे वो बना देता है उसके लिए मखरजा, निकलने का रास्ता। निकलने की राह, मखरजुन। जी ओके, अभी आप आगे पढ़ेंगे। इधर तो गलती होगी, सब कुछ लिखा हुआ है, ये तो पूरा पेज ही हाजिर हो गया, मुझसे मिस्टेक हो गई। चलें कोई बात नहीं, हल करते हैं। बताइए, पहला जुमला पढ़ें। जी, मन यक्सिब इस्मन फइन्नमा यक्सिबुहु अला नफ्सिही, तर्जुमा कर दें। इसमें यक्सिब जी, जो कोई बुराई कमाए जी, तो बेशक ने अपनी नफ्स के लिए ही उसको अपनी नफ्स के लिए ही कमाया, उसने अपने लिए ही कमाया। ओके, सो इस पे फा क्यों आया है? क्योंकि इसमें वो जुमला इस्मिया है ये, इन्नमा। यस, वेरी गुड, जुमला इसमें। अगला जुमला पढ़ दें। मा अनफक़तुम मिन नफ़क़तिन औ नज़रतुम मिन नज़रिन फ़इन्नल्लाह यअलमुहु, जी, इसमें वो जुमला इसमें है, इस वजह से फा मौजूद है। तर्जुमा कीजिए। जी, जो कुछ तुम खर्च करो अपने नफ़क़ा में से, या उस्ताद नज़र तुम यानी जो नजर तुम मानना, छोड़ो। नजर नहीं मानते लोग, नजर मानना। जी उस्ताद, या जो तुम नज़र मानो अपनी नज़र में से तो बेशक अल्लाह ताला उसको जानता है। हाँ जी, वेरी गुड। अगला जुमला पढ़ें। वमा तफ़अलु मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीमुन, फा क्यों इसमें आया है? जुमला इसमिया की वजह से। वेरी गुड, तर्जुमा कर दें। जो कुछ तुम लोग खैर में से करो बस बेशक अल्लाह उसको खूब अच्छा, अल्लाह ये उसको जानता बेसिकली है। ना, ये मिन नकिरा के बाद है ना, इसको हम यूं, ये बेसिकली मिन ना, ये ताकीद के लिए आता है, एक उस नकिरा पे जोर देने के लिए। ये चीजें मैं आपको अगले कोर्स में पढ़ाऊंगा, लेकिन हल्का जी सा बताता जा रहा हूँ। मा तफ़अलु मिन खैरिन यानी तुम कोई भी भलाई करोगे, मा अनफक़तुम मिन नफ़क़तिन यानी तुम कुछ भी खर्च करोगे, औ नज़रतुम मिन नज़रिन या तुम कोई भी नजर मानोगे, ये है इसके मीनिंग, ठीक है। ये आगे हम जी पढ़ेंगे अगले कोर्स में कि ये नकिरा का क्या काम क्या होता है, ये क्यों नकिरा हो जाता है, हम इसको ऐसे नकिरा क्यों करते हैं, ये अलीमुन यहाँ नकिरा क्यों आ रहा है, ये चीजें हम नेक्स्ट कोर्स में करेंगे। ओके, इंशाअल्लाह। अगला पढ़ें। जी उस्ताद, इल्ला तफ़अलूहु तकुन फितनतुन फिल अर्ज़ि व फसादुन कबीरुन। ओके, गुड। सो ये आपको मिलता है इन ला, यहाँ पे नून जो है वो महजूफ है, असल में ये इन ही है, इन शर्तिया। इन ला जी तफ़अलूहु तकुन फितनतुन फिल अर्दी व फसादुन कबीरुन। तर्जुमा कर दें। जी, अगर तुम सब उसको ना करो तकुन तो जमीन में बड़ा फसाद पाओगे, तकुन नहीं फसाद हो फितनतुन फिल जाएगा, अर्दी। होगा। अब देखें, तकुन के फाइल कितने हैं? फितनतुन व फसादुन कबीरुन, ये दो फाइल हैं। जी तो जमीन में एक फितना और बड़ा फसाद होगा। होगा, तकुन मजलूम है या नहीं है? मजजूम है। क्या, कहां से मजलूम हुआ है, असल क्या है? तकूनु तकुनु, वेरी गुड। तो आराम से आप पहचान सकते हैं कुरान में। अगला पढ़ें। जी, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरहु, तर्जुमा कीजिए। जी, जो कोई जर्रा बराबर खैर करे वो उसे देख लेगा। वो उसे देख लेगा, यराहू। अब देखें, यरा मजलूम है, जी, मजजूम इसकी या ड्रॉप है। वेरी गुड, या ड्रॉप है। अगली आयत पढ़ें। वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरहु, जी, और जो कोई
ذرہ برابر بھی شر کرے وہ اسے دیکھ لے گا. گڈ. اگلا پڑھیں. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. جی جس ترجمہ نے کیجیے. رسول کی اطاعت کی بس بے شک اس نے اللہ کی اطاعت کی. فا کیوں آیا ہے؟ کیونکہ قد کی وجہ سے. اب آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ کی آبزرویشن بھی ہونی چاہیے کہ دیکھیں ما نفی کے بعد فعل ماضی آ گیا. ٹھیک ہے. جی یہاں من کے بعد مضارع ہے مجزوم، جبکہ جواب شرط میں فعل ماضی موجود ہے. تو یہ جی چیزیں آتی رہیں گی. لیکن میں نے آپ کو وہ تمام پہچان بتا دی ہیں جس کے ذریعے آپ آرام سے تھوڑی محنت کر کے چھوٹے سے پوائنٹ بنا لیں اپنے بک پر کہ اچھا فا کب آتا ہے. اوکے فا اس صورت میں آتا ہے. شرط، جواب شرط یعنی شرط کے میننگ پیدا کرنے والے کون کون سے اسما ہیں. پھر آپ قرآن مجید کھولیے، آپ کو ہر صفحے پہ کوئی نہ کوئی شرط کا جملہ ملے گا. اگلی آیت پڑھیں. جی. من تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم. جی تطوع کا مطلب ہوتا تطوع ہے نفل کرنا، یعنی نفل عمل کرنا. جی جو کوئی بہتر نفل عمل کرے. جو کوئی، اب اصل میں کیا ہے، نیکی کا عمل کرنا. بیسیکلی جی تطوع یا خیرن اس کا مفعول ہے، اور تطوع میں جی وہ نفل کے طور پر کرنے کا میننگ پایا جا رہا ہے. تا واو عین مادہ باب تفعل. من تطوع خیرن یعنی جس نے اللہ کی راہ میں کوئی بھلائی کی، کوئی نیکی کی. جی جس نے اللہ کی راہ میں کوئی نیکی کی بس بے شک اللہ بہت قدردان جاننے والا ہے. یس. اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے اس کا ترجمہ اللہ کی راہ میں کیوں کیا. اصل میں تطوع یا تطوعن یہ نفل عمل کو کہتے ہیں. اب نفل عمل کیا ہوتا ہے؟ وہ اللہ کے لیے ہی ہوتا ہے. یعنی اللہ کے لیے ہم کرتے ہیں. میں 2 رکعت نفل پڑھ رہا ہوں، میں روزہ رکھ رہا ہوں، یہ کیا ہے؟ نفل اعمال ہیں. اس لیے میں نے اس کا میننگ یوں کیا ہے. یہ تو خیر پورا اس پہ پوری کتابیں لکھی ہوئی ہیں کہ کون کون سے عمل و تطوع ہیں. اگلا پڑھیے. جی. فمن ابصر فلنفسہ. فلنفسہ. ابصرا یبصر اس کا مطلب بصیرت رکھنا، جی بصیرت والا ہو جانا. جی جو کوئی بصیرت والا ہو بس وہ اپنے لیے بس وہ لیے اپنے لیے ہی. اب دیکھ رہے ہیں فلنفسہ، اس کا مطلب لنفسہ شبہ جملہ موجود ہے اور مبتدا محذوف ہے. جی. اب یہ ایک کنڈیشن آ گئی. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم لیٹر آن سٹڈی کریں گے. اگلا پڑھیے. ومن عمی فعلیہا. جو اندھا رہا فعلیہا. جی تو اپنے لیے تو ہی، وہ پھر اس کے لیے. اس کا وبال نہیں، یہ اپنے لیے نہیں ہوتا. دیکھیں یہ فرق جی جان لیجئے. لام حرف جر یہ پوزیٹیو کے لیے آتا ہے اس میننگ میں، اور الا نیگیٹو کے لیے آتا ہے. یعنی میں اگر کہوں دعوتو لکی، میں نے تمہارے لیے دعا کی، ٹھیک ہے. اور جی اگر میں کہہ دوں دعوتو علیکی تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ میں نے تمہارے خلاف دعا کی، مطلب میں نے تمہارے لیے اوپر. بد دعا کی. یہ فرق ہے. جی تو یہ یہیں پر ہے. فمن ابصر فلنفسہ یعنی جو صاحب بصیرت ہوا، جس نے بصیرت کے ساتھ معاملات کیے، تو اس کا فائدہ کس کو ہے؟ سو خود کو ہے. من عمیہ جی جو اندھا رہا فعلیہا اس کا وبال اسی کے اوپر ہے. ٹھیک ہے. ماشاء اللہ الحمدللہ آج ہم نے اس کو مکمل کر دیا. ریکیپ کی طرف ہم چلیں تو وہی باتیں آپ نے چیک کرنا ہے کہ فا کب آتا ہے؟ جب 7 باتیں موجود ہوں. وہ کیا ہے؟ جملہ اسمیہ، جملہ تلبیہ، مائے نافیہ ہو، اس کے بعد سین یا سوفا آ جائے، اس کے بعد قد آ جائے، اس کے بعد لن آ جائے، یا پھر فعل جامد ہو. سین سوفا کی خاص بات ہے اس کے بعد جب فعل مضارع آئے تو پھر مجزوم نہیں ہوتا، وہ اس کے ایفیکٹ کو روک لیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین. میرا خیال ہے کہ آج تک ہم نے جتنے لیکچر لیے ہیں یہ ان میں سب سے لمبا تھا، اور میرا خیال ہے کہ آگے آنے والے لیکچرز میں بھی سب سے لمبا یہی تھا. ٹھیک ہے. میں پہلے کلیئر کر دوں کہ جتنے ہم نے لیے ان میں بھی سب سے لمبا تھا، اور جتنے آنے والے ہیں ان میں بھی یہی سب سے لمبا ہے، کیونکہ یہی وہ ایک ٹاپک ہے جو ایک ہی لیکچر میں کرنا ضروری تھا، ڈیفرنٹ اینگل سے دکھانا ضروری تھا، تاکہ آپ کے سامنے نا مختلف نقشے پیدا ہو جائیں. بعض لوگ ہو سکتا ہے سمجھ اتنا لمبا کر دیا ہے تو بہت مشکل ہو گیا. نہیں، کچھ مشکل نہیں ہوا. انشاءاللہ ایک بار نہیں سمجھ آئے بار بار سنیں، 2-3 بار سن لیں.
پورشن کر کے سن لیں جتنا آپ کو آسان لگے کہ میں آج بس یہ 30 منٹ نا بس میرا ٹاپک یہاں آج ہو گیا, پہلے میں اس کو اچھے سے سمجھ لوں, پھر نیکسٹ پہ آئیں. ایکسرسائز پر غور کریں. ایکسرسائز سے نہ صرف ایکسرسائز کو حل کرنا سیکھیں بلکہ آپ یہ بھی سیکھیں کہ ایکسرسائز کو ہم اکٹھا کیسے کرتے ہیں, آخر اس کا کیا مقصد ہوتا ہے. تو الحمدللہ مجھے امید ہے کہ میں اس مقصد میں کامیاب ہوا ہوں گا اللہ کی توفیق سے. جزاکم اللہ خیرہ, بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.